الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بعد تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہانوں کا تنہا خالق مالک اور رازق ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کی آل اولاد پر آپ کے اصحاب پر آپ کے متبعین پر آج اس چوتھی شب میں اس 10 روزہ اسلامی کانفرنس کی چوتھی شب میں میں آپ تمام کا اسلامی ریسرچ سینٹر کی جانب سے تہ دل سے استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی نشست کا آغاز انشاءاللہ ہم تلاوت کلام پاک سے کریں گے اس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں بھائی عبداللہ باخدا کو تو یہاں پر آئیں تلاوت کلام پاک پیش کریں عبداللہ باخدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه ومهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا رحمان کے سچے بندے وہ ہے جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں اور جب بے علم لوگ ان سے باتیں کرنے لگتے ہیں تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ سلام ہے اور جو اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کرتے ہوئے راتیں گزار دیتے ہیں اور جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے دوزخ کا عذاب پرے ہی پرے رکھ کیونکہ اس کا عذاب چمٹ جانے والا ہے بے شک وہ ٹھہرنے اور رہنے کے لحاظ سے بدترین جگہ ہے اور جو خرچ کرتے وقت بھی نہ تو اسراف کرتے ہیں نہ بخیلی بلکہ ان دونوں کے درمیان معتدل طریقے پر خرچ کرتے ہیں
اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے اور کسی ایسے شخص کو جسے قتل کرنا اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہو وہ بجز حق تے قتل نہیں کرتے، نہ وہ زنا کے مرتکب ہوتے ہیں، اور جو کوئی یہ کام کرے وہ اپنے اوپر سخت وبال لائے گا، اسے قیامت کے دن دوہرا عذاب کیا جائے گا اور وہ ذلت و خواری کے ساتھ ہمیشہ اسی میں رہے گا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور نیک کام کرے، ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتا ہے، اللہ بخشنے والا مہربانی کرنے والا ہے، اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے وہ تو حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سچا رجوع کرتا ہے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اب ہم آج کی اس نشست کو آگے بڑھاتے ہیں، اور آگے بڑھانے سے پہلے میں حزب معمول اسلامک ریسرچ سینٹر کا مختصر سا تعارف آپ کے سامنے رکھتا ہوا پھر انشاءاللہ مقرر کو یہاں دعوت دوں گا۔ اسلامک ریسرچ سینٹر ایک غیر سیاسی اور نان پروفٹ ادارہ ہے جس کا قیام سن 2001 میں ہوا۔ جناب ایڈوکیٹ فیض سید صاحب اس ادارے کے بانی و صدر ہیں۔ اسلامک ریسرچ سینٹر کے اہم مقاصد میں سے ہے کہ اسلام کا پیغام موعظت حسنہ کے ذریعے مسلمانوں و غیر مسلمانوں تک پہنچائے، نیز اسلام کے متعلق پائے جانے والی غلط فہمیوں کا ازالہ کیا جائے، اسی کے ساتھ ساتھ غربا و مساکین کی مدد کرنا، نیز سماجی مسائل جیسے تعلیم و صحت میں سماجی خدمات انجام دینا ہے۔ آئی آر سی ماڈرن ٹیکنالوجی کا حسب ضرورت استعمال کرتی ہے۔ الحمدللہ آئی آر سی کی علمی خدمات انٹرنیٹ، کیبل ٹی وی، پرنٹ میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے لاکھوں لوگوں تک پہنچ رہی ہیں۔ آئی آر سی اورنگ آباد و مضافات میں درس، دروس و دعوتی پروگرامز منعقد کرتی ہے، جس میں قابل ذکر ہر اتوار صبح 10:30 سے 12:30 بجے تک آئی آر سی کے مرکز پر ہونے والا درس ہے، جس میں اکثر ایڈوکیٹ فیض سید خطاب فرماتے ہیں، اور اس کے بعد کوشچن اینڈ آنسر سیشن ہوتا ہے جس میں آپ اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں اور اس کے جواب حاصل کر سکتے ہیں آئی آر سی کے عالم صاحب۔ اس کے علاوہ آپ اپنے سوالات بذریعہ فون بھی پوچھ سکتے ہیں، اور آئی آر سی کے عالم صاحب انشاءاللہ تمام ورکنگ آورس میں آپ کے سوالات کے جوابات دیتے ہیں۔ آپ آئی آر سی کی اپنی لائبریری ہے جس میں اسلام اینڈ کمپیریٹیو ریلیجن، اسلام اور تقابلی مذاہب پر ہندی، انگریزی، اردو، عربی و دیگر زبانوں میں ہزاروں کتابیں موجود ہیں۔ آئی آر سی کی آڈیو و ویڈیو لائبریری ہے۔ آئی آر سی کا یوٹیوب چینل ہے www.youtube.com/IRCIndia۔ آپ اس چینل کو وزٹ کر کے آئی آر سی کے پروگرامز کو دیکھ سکتے ہیں اور ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آئی آر سی بیت المال کا نظام چلاتی ہے، جس کے ذریعے ضرورت مندوں کی مدد کی جاتی ہے۔ آئی آر سی کے تحت ایک چیریٹیبل کلینک کا آغاز بھی کیا جا چکا ہے الحمدللہ، جہاں بہت ہی معمولی فیس پر غریبوں اور ضرورت مندوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ بعد از رمضان انشاءاللہ اس کلینک کے ورکنگ آورز میں توسیع کی جائے گی۔ آئی آر سی اسٹوڈنٹس کے لیے مفت اسٹڈی سینٹر بھی چلاتی ہے، جو صبح 6:00 بجے سے 12:00 بجے تک کھلا رہتا ہے۔ اس میں جدید سہولتیں جیسے فری انٹرنیٹ، ایئر کنڈیشن اور سیکیورٹی کے لیے سی سی ٹی وی کیمراز لگائے گئے ہیں۔ الحمدللہ اسٹوڈنٹس اس سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ۔ یہ آئی آر سی اسلامک ریسرچ سینٹر کی مختصر سی کارکردگی اور تعارف۔ آئیے اگلے نشست کی طرف بڑھنے سے پہلے میں عظیم معمول مختصر سا مقرر کا تعارف آپ کے سامنے رکھ دوں۔ جناب ایڈوکیٹ فیض سید، آپ نے بی ایس سی کمپیوٹر سائنس، ایم سی اے اور ایل ایل بی کی ڈگریاں حاصل کی ہیں۔ آپ نے ایم اے اسلامک اسٹڈیز کی ڈگری بھی حاصل کی ہے۔ آپ اسلامک ریسرچ سینٹر کے بانی و صدر ہیں۔ آپ آل انڈیا دعوی سینٹر ایسوسیشن یعنی AIDCA کے شورا ممبر ہیں۔ آپ نے ہندوستان کے 125 سے زائد شہروں میں اسلام اینڈ کمپیریٹیو ریلیجن پر اردو و ہندی زبانوں میں خطاب فرمایا ہے۔ آپ کو بیرونی ممالک سے بھی مدعو کیا جاتا ہے، اور ان دعوتوں کو قبول کرتے ہوئے
آپ نے بیرون ممالک کا دورہ کیا اور مختلف عنوانات پر خطاب فرمایا ہے، جس میں قابل ذکر خطاب وہ ہیں جو آپ نے کنگ فہد یونیورسٹی آف پیٹرولیم اینڈ منرل سعودی عرب، اسمبلی آف مسلم یوتھ دمام، المنار سینٹر دبئی، مدرسہ عائشہ نیپال، جدہ دعوی سینٹر جدہ سعودی عرب، کوآپریٹو آفس فار کال اینڈ گائیڈنس جدہ سعودی عرب، دعوی سینٹر المعبدہ مکہ مکرمہ سعودی عرب میں کیا ہے۔ میں بہت ہی ادب احترام کے ساتھ جناب ایڈوکیٹ فیض سید کو دعوت دیتا ہوں، وہ یہاں پر آئیں اور آج کے ان کے عنوان پر ہم تمام کی رہنمائی فرمائیں۔ جناب ایڈوکیٹ فیض سید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وبعد، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ وقال عز وجل في القران المجيد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ وقال، يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا۔ وقال، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ وقال عز وجل في القران المجيد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز اما بعد۔ تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ الحمدللہ ہم تمام یہاں اس 10 روزہ اسلامک کانفرنس کے چوتھے دن کے دوسرے نشست سیشن میں جمع ہوئے، اور انشاءاللہ عزیز جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج میں آپ تمام کے سامنے ان اعمال کا تذکرہ کروں گا جو جہنم سے آزادی کا سبب بنیں گے، وہ اعمال جن کے کرنے سے ایک انسان، ایک مومن بندہ اپنے آپ کو جہنم سے محفوظ کر لیتا ہے۔ اور الحمدللہ پچھلے سالوں میں نے آپ کے سامنے اسی قسم کے اور بھی عنوان رکھے تھے، جس میں ہم نے دیکھا تھا جنت کا بیان، جنت اس کی کیفیت کیا ہے جو کتاب و سنت نے بیان کی، پھر ہم نے دیکھا تھا جہنم کا بیان، جہنم اس کی ہولناکیاں کیسی ہے، پھر ہم نے اس کے بعد دیکھا تھا جنت کی نعمتوں کے بیان کے بعد ہم نے دیکھا تھا جنت میں لے جانے والے اعمال، وہ اعمال جن کے کرنے سے انسان جنت میں جاتا ہے، پھر ہم نے اس کے بعد ایک سیریز لی تھی اس میں دیکھا تھا جہنم میں لے جانے والے اعمال، وہ اعمال جن کے کرنے سے انسان جہنم میں جاتا ہے۔ ایک عنوان اس میں ایک سیریز کڑی میں باقی تھا، وہ یہ تھا کہ جہنم سے جو ہے آزادی کی کیا اسباب ہیں، وہ کیا اعمال ہے جن کے کرنے سے انسان اس جگہ سے بچ جاتا ہے جو سب سے خوفناک، سب سے ہولناک، سب سے بدترین، سب سے بری اور اس سے خطرناک چیز، اس سے بری چیز، اس سے ہولناک چیز، اس سے شدید تکلیف کے اعتبار سے چیز نہ انسان نے دیکھی ہے، نہ اس کے کانوں نے کبھی سنا ہے، اور نہ ہی وہ تصور کر سکتا اس کی شدت، اس کی تکلیف کیا ہوں گی۔ بہرحال موقع نہیں ہے کہ میں آپ تمام کے سامنے وہ تفصیلات رکھوں کہ جہنم کی کیا ہولناکیاں جس سے بچنے کے تعلق سے اس کے اسباب آج ہم دیکھ رہے ہیں، کہ مطلب وہ کیا اعمال ہم کریں جن کی وجہ سے ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں جو بہت ہی خطرناک ہے۔ بس چند اگر جملوں میں کہنا چاہوں تو ایک واقعہ یوں آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ موجود ہیں ایک مجلس میں، اور ایک زوردار آواز ہوئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، کیا تم جانتے ہو یہ آواز کس چیز کی تھی؟ صحابہ نے کہا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے، ہم نہیں جانتے کس چیز کی آواز تھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پتھر تھا جو 70 سال پہلے جہنم میں پھینکا گیا تھا، آج وہ اس کی تہ میں پہنچا ہے، اس کے باٹم میں، اس کے تل میں پہنچا ہے، آپ اندازہ لگائیے۔ دوسری ایک روایت اس جہنم کی شدت کو سمجھنے کے لیے، اس کی ہولناکی اور تکلیف کو، وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہنم نے اللہ رب العزت سے گزارش کی، التجا کی، ریکویسٹ کی کہ میں اتنی زیادہ گرم ہوں کہ میرا ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا جاتا ہے، ایک آنکھ، جہنم کی ساری آنکھ برابر نہیں ہے، الگ الگ ہے، تو میرا ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا جاتا ہے، تو اللہ رب العزت نے اس کو مہلت دی اور چھوٹ دی
دو سانس لینے کی مہلت اور چھوٹ دی، ایک وہ چھوڑتی اور ایک اندر لیتی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب وہ سانس چھوڑتی ہے تو دنیا میں گرمی کا موسم آ جاتا ہے، اور جب سانس لیتی ہے تو دنیا میں سردی کا موسم آ جاتا ہے۔ وہ چیز کی شدت یہ ہے کہ اس کی شدت سے دنیا کی گرمی تپش اونچی اور نیچی ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ چیز ہمارے سامنے واضح ہو جائیں گی کہ اس کی ہولناکیاں کیا ہے۔ جو لوگ اس میں جانے والے ہوں گے وہ تو ایک الگ بات ہے، وہ لوگ جو ابھی حساب میں کھڑے ہوں گے، جن کو ابھی پتہ نہیں کہاں جانے والے ہیں، ان کی کیفیت کی ہوں گی اس جہنم کے تعلق سے؟ اس جہنم کے تعلق سے کچھ لوگ ٹخنوں تک جو ہے ڈوبے ہوئے ہیں، کچھ گھٹنوں تک ڈوبے اور کچھ اپنی ناک تک جو اپنے پسینوں میں ڈوبے ہیں، اور ان لوگوں کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں جو جہنم میں چلے جائیں گے وہ اتنا کثرت سے روئیں گے، اتنا زیادہ روئیں گے کہ حدیث میں الفاظ ہیں کہ ان کے آنسوؤں میں کشتیاں چلائی جا سکتی ہیں، جہاز، پانی کے جہاز چلائے جا سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا کی آنکھ کے مقابلے میں جہنم کی آنکھ 70 درجے زیادہ ہے، 70 times more ہے، اور عربی زبان میں 70 کا صیغہ ملٹیپل یا بہت زیادہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور لفظی مانا لے تو 70 کو اگر لفظی بھی لے لیا جائے تو اگر دنیا کی آنکھ، ہم جانتے ہیں آج سائنسی اعتبار سے ہم لاکھوں ڈگری تک ٹیمپریچر لے جا سکتے ہیں، جس میں نیوکلیئر فیشن ہوتا ہے، جو سب سے چھوٹا مادہ ہوتا ہے اس کو توڑا جاتا ہے، بریک کیا جاتا ہے، جس سے بہت زیادہ توانائی انرجی نکلتی ہے، تو لاکھوں ڈگری ٹیمپریچر پہ وہ ٹوٹتا ہے، وہ چھوٹا سا جو ایٹم ہوتا ہے بریک ہوتا ہے، یاد رکھیں، تو لاکھوں کا تو بہت دور کا پیمانہ ہے، اور 2000-4000 degrees جس پہ سونا، چاندی، تانبا، پیتل پگھلتے لوہا، یہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، بڑا پیمانہ ہے، 2000 بھی اگر ملٹیپلائی کے 70 سے تو 1,40,000 degrees ہو جاتے ہیں۔ وہ سب کو نہ کرتے ہوئے پریکٹیکلی بات کو سمجھنے کے لیے صرف دھوپ کی شدت، دھوپ جو ہمارے پاس گرمیوں میں 40 سے لے کر 45 کے بیچ میں ہوتی ہے، ایوریج پورے انڈیا میں یہی ہوتا ہے، تو 40 سے 45 کی شدت یہ کہ اگر اس میں انسان 2 سے 3 دن کھڑا ہو جائے تو پھر سن اسٹروک سے مر جاتا ہے، وہ دھوپ لگ گئی بولتے اور ختم ہو گئے دھوپ کی وجہ سے، تو وہ شدت برداشت کرنے کی، وہ تکلیف برداشت کرنے کے لیے ہمارا جسم نہیں بنا ہے، تو رہا ہزاروں ڈگری، لاکھوں، اور پھر جہنم کی آگ بہت زیادہ ہے، یاد رکھی۔ اور جہنم کے تعلق سے اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ وہ آگ ہے، آگ ہے اور آگ ہے، اڑنا آگ کا، بچھونا آگ کا، رہنا آگ میں، سزائیں آگ میں، جو چیز سے سزائیں دی جا رہی وہ بھی آگ ہے، ہر چیز آگ اور آگ ہے، اور جہنم کسی بھی قسم کی سہولت سے جو ہے پرے ہے، حتیٰ کہ اگر سانس بھی انسان لیں گا تو وہ بھی دھوئیں والی ہوں گی، اس لیے کہ دھوئیں والی سانس بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، مرچی سے چبھتی ہے نا، سانس بھی ہوں گی تو تکلیف دہ ہوں گی، اور جہنم میں ٹھوس ٹھوس کر لوگوں کو بھرا جائیں گا، اس لیے کہ اسپیس سہولت ہوتی ہے، ٹھوس ٹھوس کر بھرا جائیں گا، دھکا دے دے کر اندر ڈالا جائیں گا، بہت شدید جگہ، یاد رکھیے، انسان وہاں جا نہیں سکتا، وہاں رہ نہیں سکتا، اس لیے کہ جو چیز جہاں بنتی ہے وہ وہیں سب سے اچھی رہتی ہے، اور ہمارے والد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جنت میں بنایا تھا، تو ہم جنت کے علاوہ نہ دنیا میں سکون سے رہ سکتے ہیں نہ جہنم میں، یاد رکھیے، یہ دنیا کی تھوڑی سی دھوپ، سردی، گرمی سے کتنی پریشانی ہے اندازہ لگائیے، تو آخرت کیا ہو سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ وقت نہیں اس کو سمجھانے کا، یہ چند باتیں جو حدیث میں آتی ہیں میں سمجھتا ہوں کافی ہے ایک باشعور انسان کو سمجھنے کے لیے کہ جہنم کی ہولناکیاں کیا ہے۔ اب میں جو عنوان اب رکھ رہا ہوں، جو پوائنٹس آپ کے سامنے رکھوں گا، یہ اس سے کیسے بچا جائے اس کی باتیں ہماری، اسباب، سبب، ریزنس، کازز، کیا عمل ایسا ہوں گا کہ اگر میں وہ عمل کر لوں تو انشاءاللہ میں جو ہے اس شدید، اس دردناک، اس ہولناک، اس آنکھ سے انشاءاللہ عزیز اپنے آپ کو بچا سکتا ہوں، سمجھ رہے ہیں بات؟ لیکن یہ اعمال سے پہلے اس کے بہت سارے پری ریکویزٹس ہیں، بہت ساری پہلے سے شرائط ہے، یاد رکھیے، اب میں وہ شرائط نہیں رکھ سکتا ہوں، با ایمان ہونا، اخلاص کے ساتھ عمل کرنا، کنڈیشنس ہے، لیکن ہم ان کنڈیشنس کو اب ڈسکس نہیں کریں گے۔ ایک آدمی ایمان اگر اس کا برابر ہو جیسا ہونا چاہیے، اس کے بعد کی بات ہم کر رہے ہیں، تو ورنہ آپ بولیں گے ارے ایمان کا تذکرہ نہیں، وہ تو ہے ہی بھائی، وہ ساری چیزیں تو ہے ہی، تو وہ اعمال میں رکھوں گا جو جہنم سے آزادی کی انشاءاللہ عزیز وجہ بنیں گے، اور میں جو بات رکھوں گا یہی وہ اعمال نہیں ہے جو جہنم سے بچنے کا جو سبب بنیں گے، یہ ان اعمال میں سے کچھ اعمال ہیں انشاءاللہ جو جہنم سے بچنے کا سبب بنیں گے، پورے نہیں لوں گا میں، 15 نکات آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن کچھ کچھ حدیثوں میں 2-2 اور 3-3 کی بھی الفاظ ہیں، تو ان کو اگر ملا لیا جائے تو عموماً میں 15 سے 20 کے قریب انشاءاللہ ایسے اعمال آپ کے سامنے گزریں گے آج، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یا قرآن میں آئے کہ یہ عمل کر لیں انشاءاللہ تو انسان جہنم سے نجات پا جائیں گا، اس دردناک جگہ سے اپنی نفس کو انشاءاللہ عزیز بچا پائیں گا، اس کا تذکرہ جو ہے احادیث میں اور قرآن میں آتا ہے، اور کیوں نہ ہوں، کیوں نہ ہوں، اس لیے کہ الٹیمیٹ سکسیس،
حقیقی کامیابی، ریئل کامیابی وہ یہی ہے کہ ایک انسان وہاں پہنچ جائے جہاں اس کو جانا چاہیے اور وہاں نہ پہنچے جہاں اس کو نہیں جانا چاہیے۔ مطلب الٹیمیٹ سکسیس یہ کہ انسان جنت میں پہنچ جائے، اور کیوں نہ ہو، اس کی سب سے چھوٹی نعمت بھی، مطلب سب سے چھوٹی جنت، جنت ایک نعمت ہے، تو سب سے چھوٹی جنت جس شخص کو ملیں گی اس کے تعلق سے آتا ہے کہ صحیح مسلم کی روایت ہے وہ آخر میں پہنچا ہوں گا اور اس کو بتاؤں گا میرے بعد کوئی نہیں آنے والا ہے، لاسٹ جب وہ آئے گا تو اس کو ایک شک ہوں گا، کیونکہ انسان کی ذہنیت بڑی چھوٹی ہوتی ہے، یاد رکھی، وہ نہیں سمجھتا، تو اس کو تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوں گا کہ وہ جب اندر آئے گا تو فرشتوں سے پوچھیں گا کوئی جگہ وغیرہ باقی ہے کیا، کیونکہ لوگ تو آکوپائی کر چکے، پہلے سے آ چکے ہیں نا، میں تو بہت لاسٹ میں آ رہا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گا کیا چاہیے تجھے، چل تو لاسٹ آیا، پوچھ بھی رہا ہے، شک ہے کہ جگہ ہے کیا، کیا چاہیے وہ بول دے، میں دے دیتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سوال کریں گا، بندہ نہیں سمجھ پائیں گا اس کو کیا بولے، چونکہ ہم تو 20-30 کے پلاٹوں میں پریشان رہتے ہیں، سب سے چھوٹی کوانٹیٹی ہوتی ہے نا، کوئی خراب چیز نہیں ہے، لیکن ایک مثال دینے کے لیے، چونکہ اتنا ہی لے لے تو ایک سکسیس کامیابی ہوتی ہے ایک انسان کے لیے کہ خود کا گھر، زمین کا ایک چھوٹا خطہ میرے نام ہو جائے، جو کم از کم بانڈ پہ تو مل جاتا ہے، رجسٹری نہ بھی ہو تو 20 فٹ بائی 30 فٹ۔ تو بندہ کہیں گا کہ جواب نہیں ہوں گا، تو اللہ تعالیٰ کہیں گا کیا دنیا میں جو سب سے چھوٹی سلطنت تھی اتنی دے دو، بولیں گا یہ تو بہت ہو گیا، وہ تو سوچ ہی نہیں رہا، اس کو سمجھ نہیں آ رہا، وہ تو سوچ رہا جگہ ہی یہ نہیں ہے، دنیا کی جو سب سے بڑی سلطنت تھی، سلطنت دنیا کی سب سے بڑی سلطنت جو تھی، کیا اتنی جگہ دے دوں، تو کہیں گا اچھا یہ تو بہت ہو گیا، مطلب اس کے ایکسپیکٹیشن کم تھے، تو اللہ کہیں گا جا، میں نے دنیا کے 10 گنا برابر کی جنت تجھے دے دی، اور یہ سب سے چھوٹی جنت ہے، لیسٹ، دنیا ارتھ جو ہماری ہے اس کے 10 ٹائمز جو ہوں گی وہ سب سے لیسٹ کوانٹیٹی ہے، جو سب سے آخری والے کو ملیں گی، لیکن یہ توحید پرست ہوں گا، یاد رکھی، مشرکین کے لیے اور کافروں کے لیے جنت نہیں ہے، یاد رکھی، چاہے وہ کتنے ہی اچھے اعمال کریں۔ بہرحال تو جنت سے ہم آئے ہیں، وہی ہمارا ٹھکانہ ہے اور وہی حقیقی کامیابی ہے، اور اللہ رب العزت نے اسی بات کو یوں بیان کیا قرآن کے اندر، جو آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر جو ہے 185 کا وہ حصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا، اللہ رب العزت فرماتا ہے فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ، اور جو جہنم کی آنکھ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا، تو اللہ فرماتا ہے فَقَدْ فَازَ، تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا، سکسیزفل، جو جہنم کی آنکھ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا، بس وہ کامیاب ہو گیا، تو یہ الٹیمیٹ سکسیس ہے، تو کیوں نہ ہو، ہم کیوں نہ اس جہنم کی آنکھ سے بچے جو اتنی خطرناک ہے، اور کیوں نہ اس مقام پہ جائے جس کے تعلق سے اللہ کہہ رہا فقط فاس، تو وہ کامیاب ہے جو جنت چلا گیا، تو جنت ہی حقیقی کامیابی ہے، تو دنیا کی کہیں یہ چمک دھمک ہمیں یہ نہ سوچنے پہ مجبور کرے کہ شاید دنیا میں بھی کوئی کامیابی ہے، دنیا میں کوئی کامیابی نہیں آتا، ہو سکتا ہے دنیا کے وہ لوگ جن کو ہم نے سب سے رسوا کیا، جس کو سب سے غریب خلاش سمجھا، جس کو ہم نے بیکار سمجھا، جس کو کسی لائق نہ سمجھا، جس کو فالتو سمجھا، جس کو یہ سمجھا کہ یہ لوگ دنیا میں کیوں ہیں، ہو سکتا ہے وہ بڑے بڑے مینشنز، بڑے بڑے مقامات اور محلات میں جنت میں ہوں گے، اور ہم صرف دیکھتے رہیں گے ان کے مقامات کو، اور حدیث میں آتا ہے ایک مقام سے دوسرا مقام ستارے کی مانند دور ہوں گا، اتنے دور دور ہوں گے ایک سے دوسرا مقام۔ تو بہرحال یہ حقیقی کامیابی، ریئل سکسیس ہے کہ ایک انسان جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں ڈال دیا جائے۔ بھائی وہ اسباب کیا ہے، وہ کیا اعمال ہے جو مجھے اور آپ کو کرنا ہوں گے کہ ہم اس جنت میں چلے جائیں جس کی سب سے چھوٹی بھی دنیا سے 10 گنا بڑی ہے، یا ایک روایت میں دنیا کی سب سے بڑی سلطنت کا 10 گنا بڑی ہے، بہرحال جو بھی ہے، اس میں ہم کیسے جائے اور اس جہنم جیسی ہولناکی سے ہم کیسے بچ جائے جس سے سب کو گزرنا ہے، یاد رکھی، جائیں گے سب نہیں لیکن گزرنا سب کو ہے، پیش کی جائیں گی جہنم، یاد رکھی، تو گزرنا ہے لیکن جائیں گے سب نے انشاءاللہ، مومن ایمان والے جنہوں نے اعمال کیے ہوں گے، اور ایمان میں کمزوری نہ ہوں گی، پھر اعمال کے اعتبار سے بہت تھوڑے اعمال کیوں گے، انشاءاللہ وہ بھی آخر میں سزا بھگت کر جائیں گے۔ تو وہ کیا عمل ہے جن اعمال کو، یا وہ کیا ڈیڈز ہے جن کو اگر میں کر لوں، اپنا لوں انشاءاللہ، تو میں جہنم سے بچ جاؤں گا انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں ڈال دیں گا۔ اس کے کنڈیشنز، شرائط میں نہیں رکھ رہا ہوں، چونکہ شرائط ایمان ہونا یہ ساری چیزیں، ہم صرف وہ اعمال کے تذکرہ انشاءاللہ عزیز یہاں کریں گے۔ تو آئیے، سب سے پہلا وہ عمل جو جنت میں جانے کی وجہ بنے گا، سب سے اہم وجہ بنے گا، یاد رکھیے، جو سب سے بڑا جو ہے ریزن جس کو ہم کہیں گے وہ ہوں گا، وہ ہے توحید۔ ایک انسان کا ایک رب کو ماننے والا ہونا، اسی پہ زندگی اس نے گزاری اور اسی پر اس کی موت آئی ہو، یا کم از کم مرا اس پر ہو، ہو سکتا ہے زندگی کسی بھی طریقے سے گزاری ہو، لیکن مرنے سے پہلے اس نے حق کو پہچان لیا، رب کو پہچان لیا، توحید کو جان لیا، ایک اللہ کو مان لیا اور اسی کے مطابق عمل کیا، انشاءاللہ عزیز وہ چلا جائے گا خالص توحید۔ پھر عمل کے اعتبار سے اگر کمزور رہا تو بھی انشاءاللہ چانسز گلوریس ہے، بہت امکانات ہیں
کہ جنت میں کبھی نہ کبھی سزا بھگت کر جائیں گا، لیکن اگر اس میں گڑبڑ ہو گئی تو اعمال کے اعتبار سے ڈھیروں اعمال ہو، وہ کوئی عمل ایک بھی کام نہیں آئے گا اگر اس میں کوئی کمزوری ہو جائے تو۔ تو یہ سب سے بڑی وجہ ہے لوگوں کی جنت میں جانے کے لیے۔ یہی وہ دعوت تھی جو سارے انبیاء آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کر آئے۔ ان کے احکامات شریعت کے بدلے ہیں، مسائل بدلے ہیں، توحید اور عقیدہ کبھی نہیں بدلا، ادھر کی وہ پہلے دن سے لے کر آج تک اور قیامت تک وہی رہنے والا ہے۔ یہ وہ عقیدہ ہے جس کے اوپر سب کو رہنا ضروری ہے، اور جن اور انس کو اس پر رہنا ہے اور اس کے مطابق عمل کرنا، چونکہ دو اختیاری مخلوق ہے، چاہے تو مانے چاہے تو انکار کر دیں۔ تو لہٰذا توحید سب سے بڑی وجہ ہے، سب سے اہم کاز ہے، سب سے اہم ریزن ہے، سب سے بڑی چیز ہے جس کی بنیاد پر انشاءاللہ عزیز لوگ جنت میں جائیں گے اور جہنم سے محفوظ کر لیے جائیں گے، ادھر کی ٹھیک ہے۔ تو توحید یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کے راوی فرماتے اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہتے ہوئے سنا، جو آدمی یہ گواہی دے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو حرام کر دیا ہے۔ جو شخص اس چیز کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، جو اس کی گواہی دے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، تو پھر وہ شخص انشاءاللہ عزیز اس پر جہنم حرام کر دی گئی، مطلب وہ جہنم میں نہیں جائیں گا، وہ جنت میں داخل ہوں گا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو کتنی اہم چیز یاد رکھی توحید۔ اسی طرح جو ہے ایک دوسری روایت میں آتا ہے جو کہ صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص کی موت اس حالت میں آئے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو، ایک تو ہوا جو گزرا اس پر، لیکن اب ہے خاص طور سے، اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کو توحید کا علم نہیں ہوتا، اور بہت ساری مرتبہ جب توحید کی تذکرے ہوتے ہیں، توحید کی بات ہوتی ہے، تو بہت سارے لوگ بولتے ہیں یہ کچھ تو بھی نئے ٹاپک لاتے ہیں بار بار، یہ توحید ووحید کیا ہے، کبھی سننے میں نہیں آ رہا، دوسری باتیں ہم نے کافی سنی ہیں۔ توحید سب سے اہم ٹاپک ہے، یہ وہ لفظ تھا، کچھ لوگ بولیں گے توحید کہاں سے آیا، یہ توحید یاد رکھیے، یہ وہ لفظ تھا جو بلال ادا کیا کرتے تھے جب ان کا آقا ان کو تکلیف دیتا، چونکہ غلام تھے، مارتا، سینے پر پتھر رکھتا، تپتی ہوئی ریت پر لٹا دیتا، تو بلال کیا کہتے رواج میں آتا، احد احد، میں ایک کو ہی مانتا ہوں، میں ایک کو ہی مانتا ہوں، یہی توحید ہے، ایک کو ماننا۔ تو بلال رضی اللہ عنہ اسی پر تھے، تو یہ کوئی نئی چیز، نئے لفظ نہیں، یہ سب سے اہم چیز ہے، اس کے وجہ سے ہی دنیا میں لوگوں کو تکلیفیں آئی، یہی وجہ بنی لوگوں کی جہنم سے بچنے کی، اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے لوگوں کی جنت میں جانے کی، توحید۔ تو جس کا خاتمہ، اب زندگی گزر گئی، دنیا نکل گئی، ہو گیا جو غلط ہونا تھا، جو خاتمے سے پہلے انسان نے سمجھ لیا ہے، عمر کے کسی بھی حصے میں تھا زندگی کے، کسی بھی جو ہے طریقے پہ دنیا کے اندر چلتا رہا، چاہے اسلام پہ نہیں بھی تھا، لیکن آخر وقت سمجھ میں آیا، پھر اس نے خالصتاً توحید کو مان لیا، ایک اللہ کو مان لیا اور اس پر عمل کر لیا، انشاءاللہ عزیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے حدیث میں، جس شخص کی موت اس حالت میں آئے کہ اللہ کے ساتھ کسی شریک نہیں ٹھہراتا تھا، وہ جنت میں داخل ہوں گا، اور جس آدمی کی موت اس حالت میں آئے کہ وہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتا تھا، وہ جہنم میں داخل ہوں گا۔ تو جہنم سے بچنے کی وجہ اللہ تعالیٰ کی توحید یاد رکھی، اور اس کی توحید کی الٹ کیا چیز ہوتی ہے، شرک۔ شرک توحید کی ضد ہے، اپوزٹ ہے، جیسے آپ بولتے ہیں نا ڈے، پھر اس کا اپوزٹ نائٹ ہوتا ہے، گڈ اس کا اپوزٹ بیڈ ہوتا ہے، اچھا کا برا، اور جو ہے کالے رنگ کا جو ہے سفید رنگ ہوتا ہے، تو یہ اپوزٹ ضد ہے اس کی، وہ ہے شرک۔ اور شرک کے تعلق سے اللہ قرآن میں اعلان کر چکا ہے، جس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، جو سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت 72 میں، یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے، جب بنی اسرائیل شرک کر رہی تھی، یہودی اس وقت کے شرک کر رہے تھے جو کہ حقیقت مسلمان تھے، جب شرک کر رہے تھے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ کر ان کو دعوت دیے، اس کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، جو انہوں نے فرمایا تھا، بیان کیا تھا، انہ من یشرک باللہ، انہوں نے کہا کہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، فقط حرم اللہ علیہ الجنہ، تو اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام کر دیا، وما واہ النار، اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے، وما للظالمین من انصار، ایسے ظالموں کو کوئی مددگار ہیلپر نہیں ملنے والا ہے، چونکہ جو بنانے والے کو نہ پہچانے، جو بنانے والے کا نہ ہوا، وہ دنیا میں کسی کا نہیں ہو سکتا، اور اس نے کچھ بھی نہیں پہچانا، دنیا میں کوئی کام نہیں کیا اس نے، کریٹر یاد رکھیں، بڑا اہم ہے، بڑا اہم ہے۔ پہلی چیز جو جہنم سے بچنے کا انشاءاللہ سبب بنے گی وہ توحید ہے۔ دوسرا عمل جو جہنم سے بچنے کی وجہ بنے گا انشاءاللہ عزیز، وہ عمل ہے اخلاص۔ اخلاص خالص کر دینا، اردو زبان کا بھی بالکل کامنلی یوز لفظ ہے، خالص دودھ، خالص شہد، ہے نا، خالص اخلاص، پاک کر دینا، صاف کر دینا کسی چیز کے اندر سے، اس کی برائی، اس کی اپوزٹ چیزوں کو نکال کے، وہ اوریجنیلٹی پہ رہنا، وہ اخلاص ہے۔ خالص سونے کا بنا ہوا زیور، مطلب اس میں کوئی مکس نہیں ہے، اس کے اندر اس کی مضبوطی کے لیے پیتل بھی نہیں ڈالا گیا، خالص۔ اخلاص مطلب کوئی کام بندہ کرے تو اخلاص کے ساتھ کرے، یاد رکھیں۔ تو اخلاص کا معنی کیا ہوتا ہے، کہ ہر عبادت کو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سر انجام دیا جائے،
نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، قربانیاں، لین دین، معاملات سب خالص اللہ کے لیے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے اور مجھے جواب دینا ہے، اور ہر عمل اللہ اس لیے کرتا ہوں کہ تیری رضا حاصل ہو جائے اور مجھے اس چیز کا عمل ملے، نیکی کروں بھی تو یہی اور گناہ سے اپنے آپ کو دور کروں بھی تو اخلاص کے ساتھ، اس لیے میں نیکی کر رہا ہوں، نماز پڑھ رہا ہوں اخلاص کے ساتھ، اگر میں شراب پیتا تھا اور اب چھوڑ رہا ہوں تو اس لیے چھوڑوں کہ اللہ کے لیے، اس لیے نہیں کہ بیٹیاں بڑی ہوگی شادی ہوں گی نہیں کہ رشتے نہیں، میں اس لیے چھوڑ رہا ہوں، اس کا اجر نہیں ملے گا پھر، تو خالصتاً نیکی کرنے کا بھی اجر اور خالصتاً گناہ کو چھوڑنے کا بھی اجر ہے پھر، تو خالص اخلاص کے ساتھ کیا گیا عمل بڑا اہم ہے، یاد رکھیے۔ صحیح بخاری کی روایتیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جو بندہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ سے اس حالت میں ملے گا کہ اس نے خالصتاً اللہ کو راضی کرنے کے لیے کہا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس پر جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیا ہے۔ جو شخص دنیا کے اندر خالصتاً اس نے یہ کہا ہوگا اخلاص کے ساتھ، لوگوں کو بتانے کے لیے نہیں، منافقین کی جیسا نہیں، ٹھیک ہے، یا کچھ مال دولت روپیہ پیسہ ہڑپنے کے لیے نہیں، مسلمانوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اس نے صرف خالصتاً اللہ کے لیے کہوں گا لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود برحق سوا اللہ کے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں خالصتاً اگر یہ کہوں گا تو اللہ تعالیٰ نے جہنم اس پر حرام کر دیے۔ تو اخلاص، توحید اخلاص، یا یوں کہوں توحید بھی اخلاص کے ساتھ اور تمام اعمال اخلاص کے ساتھ، چونکہ اخلاص بڑی اہم چیز ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہم سب جانتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جس کی راوی ہو فرماتے ہیں کہ جہنم تین لوگوں سے دہکائے جائیں گی، جہنم جو سٹارٹ ہوں گی جو تین لوگ سب سے پہلے ڈالے جائیں گے وہ کون ہوں گے، اس روایت کو ہم سمجھ لیں تو میں سمجھتا ہوں ہر کام انشاءاللہ اخلاص سے کریں گے۔ اس میں الفاظ ہے جہنم میں سب سے پہلے جو شخص ڈالا جائیں گا جسے بھڑکائے جائیں گی وہ تین لوگوں میں سے پہلا ہوں گا جو شہید تھا، دوسرا ہوں گا جو عالم دین تھا، یہ ایک میں الفاظ ہے، وہ قاری تھا، اور تیسرا وہ مالدار تھا جو مال خرچ کرتا تھا، فیاض تھا، سقی تھا، خرچ کرتا تھا۔ لیکن تینوں نے شہید اس لیے شہید ہوا کہ نام ہو، لوگ نام لے میرے نام کے ساتھ لگا شہید، مالدار اس لیے پیسہ خرچ کرتا تھا لوگ تعریف کرے کہ فلاں صاحب نے مسجد بنا دی، مدرسہ بنا دیا، یہ بنا دیا، اور تیسرا وہ علم جس نے حاصل کیا اس نے علم اس لیے حاصل کیا تھا تاکہ لوگ تعریف کریں کہ ماشاء اللہ کتنا اچھا علم ہے، اور دنیا میں ان کو وہ مل چکا ہوں گا جو انہوں نے چاہا تھا، اور انہیں ریا کیا، اخلاص کے خلاف عمل کیا، مطلب دکھاوے کے لیے کیا، خالص اللہ کے لیے نہیں کیا، نتیجتاً جہنم میں تینوں کو منہ کی بل گھسیٹ کے پھینکا جائیں گا، اور اللہ ان سے سوال کریں گے جب نعمتوں کا، مال دیا تھا کیا کیا، وہ کہیں گے اللہ تیرا میں خرچ کیا، اللہ کہیں گے جھوٹ کہا، عقل دی تھی بندے کیا کیا، اللہ تیرے دین کا حاصل کیا، اللہ کہیں گے جھوٹ کہا، تو نے تو نام کے لیے کیا، اللہ کہیں گے تو نے کیا کیا، تجھے جسم طاقت دی تھی، وہ کہیں گے اللہ شہید ہوا، اللہ کہیں گے جھوٹ کہا، تم نے تو نام کے لیے کیا۔ لہٰذا کوئی بھی کام کیجئے چھوٹے سے چھوٹا کیجئے اخلاص کے ساتھ کریں، چھوٹے سے چھوٹا، یقیناً کس کا اخلاص کیا ہے ہم نہیں بول سکتے، یاد رکھیں نہیں بول سکتے، لیکن جو بھی کرے ایک بندہ وہ اخلاص کے ساتھ کرے کہ مجھے کسی کو دکھانا نہیں اور کسی سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے، میں صرف یہ کام اللہ کے لیے کرتا ہوں کہ میرا رب اس کا مجھے بدلہ دے، باقی دنیا سے مجھے کوئی سروکار اور لینا دینا نہیں۔ دوسری وجہ جو جہنم سے آزادی کی ملیں گی، خالصتاً توحید، مطلب خالص مخلص ہو کر اعمال کرنا، چاہے عمل کتنا ہی چھوٹا ہو، اور اخلاص کے خلاف ریا ہوتا ہے، دکھاوا ہوتا ہے۔ تیسرا عمل جس کے کرنے سے انشاءاللہ عزیز جو جہنم سے ہم نجات پا سکتے بچ سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم اللہ سے دعا کرے ہمیشہ کہ اللہ مجھے جہنم میں نہ ڈالے، اور جنت کی ہم اور جنت کا ہمیشہ اللہ سے سوال کرے، جنت کو مانگے اور جہنم سے نجات مانگے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں اپنے بندوں کی ایک صفت بیان کی، وہ صفت اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بیان کی، آیت یوں ہے جو کہ سورہ فرقان سورہ نمبر 25 کی آیت نمبر 65 اور 66 ہے، جس میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے الذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذاب کان غراما۔ مومن عباد الرحمن کی ایک صفت قرآن بیان کر رہا ہے، وہ کیا ہے سنیے، وہ یہ ہے اور جو یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے نجات دے، یقیناً دوزخ کا عذاب بڑا چپکنے والا ہے، لپٹنے والا ہے، چمٹنے والا ہے، گھیر لینے والا ہے، تو دعا کرتے، کون دعا کرتے ہیں، عباد الرحمن، اللہ کے بندے، رحمان کے بندے دعا کرتے ہیں۔ اور ایک حدیث میں جو صحیح الجامع میں جو روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے تین مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے تو جنت کہتی ہے اللہ اس کو جنت میں بھیج دے، اور جو تین مرتبہ اللہ سے جہنم سے پناہ مانگتا ہے کہ اللہ مجھے جہنم سے نجات دے دے تو جہنم کہتی ہے اللہ اس کو جو ہے جہنم سے دور کر دے۔ تو جو شخص دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے جنت میں داخل کر اور جہنم سے نجات دے، اللہ مسلم جنت ونعوذ بک من النار، یہ ایک عام دعا ہے،
تو اگر تین بار کرتا ہے اللہ میں سوال کرتا ہوں جنت کا اور پناہ مانگتا ہوں جہنم سے تو جنت کہتی اللہ اس کو بھیج دے جنت میں اور جہنم کہتی اللہ اس کو دور کر دے جہنم سے، ٹھیک ہے؟ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ٹریننگ دیا کرتے تھے، تربیت دیا کرتے تھے، تعلیم دیا کرتے تھے جہنم سے نجات کی دعا کرنے کا، اور آپ نے یہ دعا سکھلائی، دعا کے الفاظ ہیں اللہم انی اعوذ بکا من عذاب جہنم، اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں جہنم کے عذاب سے، یہ دعا سکھلائی، تربیت دی اس کی، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دعا کو کثرت سے کرتے وہ دعا کیا تھی؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتوں وفی الآخرت حسنتوں وقنا عذاب النار، یہ دعا کثرت سے کیا کرتے، بہت زیادہ کیا کرتے، جس کے اندر دنیا کا خیر علم عمل کے اعتبار سے، آخرت کا خیر اور جہنم سے نجات، آنکھ سے نجات کی دعا ہے، ہمیں بھی چاہیے ہم کثرت سے جہنم سے نجات کے لیے دعائیں کریں۔ اسی طرح چوتھا وہ عمل جو انشاءاللہ عزیز جہنم سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے ہمارے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے تقویٰ۔ تقویٰ یہ بھی دل کی کیفیت یاد رکھی۔ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ آئیے، تقویٰ سے مراد اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے اور نافرمانی سے پرہیز کرنا اور برائیوں اور گناہوں سے بچنا، اپنے دامن کو بچانا، یہ تقویٰ ہے۔ مطلب ایک انسان گناہوں اور معصیت سے بچتا ہے چونکہ اللہ کا ڈر رکھتا ہے، اس کا تقویٰ رکھتا ہے، یاد رکھیے۔ تو یہ تقویٰ یاد رکھیے کہ ہم کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے چھوڑے، ہم گناہوں سے بچے اس لیے کہ ہم ڈرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک عذاب دینے والا ایک دن آئے گا، حساب و کتاب ہوں گا۔ تقویٰ یاد رکھیے، بڑی اہم چیز ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 71 اور 72 میں فرمایا اور کہا، اور تم میں سے کوئی نہیں جس کا جہنم پر گزر نہ ہوں گا، مطلب ہر انسان کو جہنم پر پیش کیا جائیں گا، یہ طے شدہ بات ہے جو آپ کے رب کے ذمے ہیں، پھر ہم پرہیزگاروں کو تو بچا لیں گے، یہاں لفظ متقین کو بچا لیں گے، ہر آدمی جہنم پر پیش کیا جانے والا ہے، ہر آدمی کوئی بھی ہو، اللہ فرما رہا ہے ہم ان کو بچا لیں گے جو پرہیزگار تھے، متقی تھے، تقوی والے تھے، ان کو بچا لیں گے، اور ظالموں کو اس میں جو ہے گھٹنوں کے بل جو ہے اٹھا کر جو ہے پھینک دیا جائے گا، یا گھٹنوں کے بل جو ہے گرا دیا جائے گا یا چھوڑ دیا جائے گا۔ تو یہاں تقوی کا لفظ ہے کہ تقوی والوں کو تو بچا لیں گے، دوسروں کو اللہ نہیں بچائیں گا۔ تو تقویٰ بڑی اہم چیز ہے، یاد رکھیے ہمیں شدید ضرورت ہے کہ اپنے نفس میں ہم تقویٰ پیدا کریں، اللہ کے ڈر کی وجہ سے ہم گناہوں اور معصیتوں سے بچیں۔ جامع ترمذی کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ لوگ کس چیز کی وجہ سے جنت میں جائیں گے، مطلب لوگ کس چیز کی بنیاد پہ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا کہ جو ہے اللہ کا تقویٰ اور حسن الخلق، اچھے اخلاق، یہ دو چیزیں جنت میں سب سے جانے کی وجہ بننے والی، سب سے زیادہ کون کون سی چیزیں؟ اللہ کا تقویٰ اور اچھے اخلاق، تقویٰ یاد رکھیے آ گیا۔ پھر آگے پوچھا گیا کون سی وجہ سب سے زیادہ بنے گی جہنم میں جانے کی، کون سا عمل سب سے زیادہ یا کس چیز سے سب سے زیادہ جہنم میں جائیں گے، تو فرمایا منہ اور شرمگاہ کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جہنم میں جائیں گے، اور تقوی اور اچھے اخلاق سے سب سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو تقویٰ بڑی اہم چیز یاد رکھیے، ہمیں تقویٰ اپنے نفس میں پیدا کرنا چاہیے، اور وہ تب ہوں گی جب ہم کتاب و سنت کا علم حاصل کریں، اور تقویٰ جب حاصل ہوں گا جب کتاب و سنت کا علم حاصل کریں، اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دیکھیں، آپ کس طرح سے تقویٰ اختیار کرتے تھے، صحابہ کی زندگیاں پڑھیں، کیسے انہوں نے تقویٰ اختیار کیا، کیسے ان کی دل کی دنیا تبدیل ہوئی، یاد رکھیے۔ یہ بڑی افسوس کی بات ہے، ہم لوگ ایمان والا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن دل کی دنیا وہی ہے جیسی کہ ویسی اندھیری والی۔ پھر بات ہو رہی تمام چیزوں کی، تقویٰ کی آج بہت شدید ضرورت ہے۔ پانچواں عمل جس کی وجہ سے لوگ جہنم سے بچیں گے انشاءاللہ، وہ روزہ رکھنا ہے، یاد رکھیے روزہ رکھنا ہے۔ سنن نسائی کی اور سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور کہا کہ روزہ جہنم کی آنکھ سے ڈھال ہے، جیسا کہ تم میں سے کوئی جنگ میں جاتا ہے تو اپنے آپ کو ڈھال سے بچاتا ہے، روزہ جہنم کی آنکھ سے ڈھال ہے، جیسا ایک انسان جنگ میں جا کے ڈھال سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، روزے دار بھی جہنم کی آنکھ سے اپنے آپ کو ایسا بچا لیتا ہے۔ تو روزہ رکھنا، یہ بڑی افسوس کی بات ہے، روزہ جس کی اتنی اہمیت بتائی گئی، اتنے دھڑلے سے لوگ چھوڑتے ہیں، اتنے آسانی سے لوگ چھوڑتے ہیں، اتنے کثرت سے لوگ چھوڑتے ہیں، جس کی کوئی انتہا نہیں۔ اچھا چلو چھوڑ دیتے کسی وجہ سے، ٹھیک ہے، مجبوری یا بیماری ہو سکتی یا کوئی اور وجہ، لیکن دھڑلے سے سامنے کھا بھی رہے جو روزہ دار ہے اس کی، سبحان اللہ، مطلب ایک ندامت بھی نہیں کہ ہم روزہ نہیں ہے، دوسرا اس پر کھا بھی رہے لوگوں کے سامنے۔ اور کتنی افسوس کی بات ہے کہ روزہ جہنم کی آنکھ سے ڈھال ہے، جیسا ایک سپاہی اپنی حفاظت کرتا ڈھال کے ذریعے، یا تیر سے، تلوار سے، نیزوں سے، دشمن کی آنکھ سے، اسی طرح روزہ ڈھال ہے جہنم کی آنکھ سے، یہ معلوم ہونے کے باوجود بھی ہم دھڑلے سے چھوڑ رہے ہیں، اور اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی بنیاد پر چھوڑ رہے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں۔ کچھ لوگ روزہ اس لیے چھوڑ رہے ہیں کہ ان کی عادتوں نے ان کو مجبور کر رکھا ہے،
ان کی لتوں نے ان کو مجبور کر رکھا ہے. کیوں پالتے ہو ایسی لتیں جو آپ کو ایسی عادتیں اور اتوار کی جو آپ کو ایک فریضے سے روک دیتے ہیں؟ نہیں, اپنے کو یہ کھائے بغیر جمتا نہیں, یہ پیے بغیر جمتا نہیں. اسی طرح کچھ لوگ روزہ اس لیے چھوڑ رہے ہیں کہ ان کو فیل ہوتا ہے کہ وہ زیادہ کمزور ہو جا رہے ہیں. جبکہ میں کہہ رہا ہوں نا, مشین پہ آپ تول لے اپنے آپ کو رمضان سے پہلے, ویٹ کر لے اور رمضان کے بعد کریں. اتنے پنکچوالٹی سے اور اتنا زیادہ کھاتے الحمدللہ جس کی کوئی انتہا نہیں. ویٹ لاس سوال ہی نہیں, ویٹ گین ہو جاتا ہے. تو روزہ ہے نا بھائی, روزہ ہے تو شہر میں ڈبل دو ٹائم کا کھانا ایک ساتھ. روزہ کھولتے افطار, افطار کے بعد نماز کے بعد پھر کھانا, اس کے بعد مسجد میں جاتے جاتے تراویح سے پہلے کچھ تو پھر کھا لینا باہر کا, پھر مسجد سے نکالنے کے بعد دوست احباب سے پھر کچھ کھانا, پھر یہ سوچ کے گھر پہ آ کے فریج میں سے بھی کھانا, روزہ ہے نا کل رکھنا وہ کھانا, پھر شہر میں اٹھ کے کھا رہے ہیں. ہیلتھ کانشیس میرا روزہ کمزور کر دے گا, انیسیسری کانشیسنس. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں روزہ چھوڑنے کی وجہ بہت سارے نوجوان چینج چاہتے. چینج سمجھتے ہیں نا, آج کل چینج کا بڑا ماحول چلو, ہر چیز میں چینج چاہیے. ہینڈ سیٹ دو مہینے بدلنا چینج ضروری ہے, گاڑی ایک سال میں بدلنا چاہیے چینج ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو چینج کا ماحول ہے. تو کچھ لوگ بولتے ہیں اب تین دن سے ایک ہی چل رہا روزہ روزہ روزہ, اب چینج ہونا نا فورتھ ڈے, تو آج روزہ چھوڑ دیا ہم نے. ارے چینج کے لیے چھوڑ دیے, اندازہ لگائیے یہاں جہنم سے ڈھال ہے. اچھا کیسی ڈھال ہے؟ سنن نسائی کی روایت ہے, سنیے حدیث کے الفاظ. ایک دن جب کوئی مسلمان روزہ رکھتا ہے تو آپ سن فرما رہے ہیں, ایک دن کا روزہ مسلمان کو جہنم سے کتنا دور کر دیتا ہے. حدیث میں آ رہا ہے کہ ایک دن کا روزہ جو شخص رکھتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مانتے ہیں اس کے بدلے میں جہنم سے 70 کے الفاظ آتے ہیں. اور ایک حدیث میں دیکھیے الفاظ اس طرح سے آتے ہیں, 70 کے ساتھ یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ ایک دن کا روزہ اگر مسلمان رکھتا ہے تو جو شخص اللہ کی راہ میں روزہ رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کا چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت دور کر دیں گا. 70 ایئرس اس کے چہرے کو دور کر دیں گا جہنم کے آگے سے ایک روزے کے بدلے. اور دوسرے میں جامع ترمذی کی روایت میں یہ الفاظ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, جو شخص اللہ کے راستے میں ایک دن روزہ رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان زمین و آسمان کے فاصلے کی اتنی خندق کر دیں گے. زمین و آسمان کا فاصلہ کتنا ہے؟ یہ جو چاند دکھتا ہے وہ آسمان نہیں ہے, زمین و آسمان جو سبا سماوت سات آسمان ہے نا وہ, تو کتنا ہے؟ آج سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ ہم 200 خرب نوری سال تک دیکھ سکتے ہیں, 200 بلین لائٹ ایئرس تک ہم دیکھ سکتے ہیں. مطلب روشنی کو اگر چھوڑ دیا جائے جو کہ 1.86 مطلب 186 miles per second کی رفتار سے بھاگتی ہے, اس کو چھوڑ دیا جائے مطلب کلو میٹر کا اگر موٹا حساب چاہیے تو 300,000 kilometers per second بھاگتی ہے, تو اس کو چھوڑ دیا جائے تو 200 بلین سالوں تک اگر دوڑتی رہے تو وہاں تک ابھی کائنات دکھتی ہے. لیکن یہ بھی بول رہے ہیں مکمل نہیں ہے, ایک حصہ ہی ہم دیکھ پا رہے ہیں ابھی, اس کے آگے کیا ہم نہیں جانتے. آسمان تو اس کی بھی بات ہے, انسانی تصورات ان کے کیلکولیشن اور حسابوں سے دور اور پرے بات ہے, ہم کبھی نہیں سمجھ پائیں گے. اتنا فاصلہ اللہ کر دیں گا صرف روزہ رکھنے کی وجہ سے. تو اب میں سمجھتا ہوں کوئی بھی انسان روزہ نہ چھوڑے. اور ویسے بھی روزہ بہت سارے گناہوں کا کفارہ بھی ہے نا, جیسے قسم کھا لی نہیں پورا کر سکے تو کفارے میں روزہ ہے نا. اسی طرح گناہ ہو گیا روزے کی حالت میں, اسی طرح بہت سارے الگ الگ بہت سارے ایسے احکامات آپ کو ملیں گے فقہ کی, آپ کتابیں کھولیں گے جہاں روزہ رکھ لو اس کے بدلے اتنے روزے رکھ لو اتنے روزے رکھ لو, سمجھ رہے ہیں بات, یا روزے داروں کو کھلا دو, اس طرح کی بات ہوتی ہے. چھٹا وہ عمل جو جہنم سے بچنے کا انشاءاللہ ذریعہ بنے گا روزے کے بعد وہ یہ ہے کہ 40 دن تک تکبیر اولیٰ سے با جماعت نماز پڑھنا, یہ بھی جہنم سے نجات کا ذریعہ بنے گا. 40 ڈیز اس کی بڑی اہمیت یاد رکھی. حدیث کے الفاظ جامع ترمذی کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جو شخص اللہ کی رضا کے لیے 40 دن تک اس طرح با جماعت نماز پڑھے کہ تکبیر اولیٰ بھی فوت نہ ہو, ایسا پڑھے با جماعت کی تکبیر اولیٰ بھی, پہلی تکبیر بھی نہیں جانا, تکبیر اولیٰ بھی فوت نہ ہو, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے دو چیزوں سے برات لکھ دی جاتی ہے, دوری لکھ دی جاتی ہے, دو چیزوں سے برات دوری لکھ دی جاتی ہے. وہ کون کون سی دو چیزیں؟ پہلا فرمایا جہنم سے اس کو دور کر دیا جاتا ہے, دوسرا فرمایا نفاق سے اس کو دور کر دیا جاتا ہے. 40 دن تک با جماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ جو نماز پڑھے دو فائدے ملتے, جہنم سے دور نفاق سے دور کر دیا جاتا ہے, ہے نا. اور صحابہ میں یہ ہمیں عمل ملتا ہے, صحابہ ملتا ہے, بہت سارے صحابہ کے تعلق سے تابعین کے تعلق سے آتا ہے, ایسے واقعہ بتاتی ہے کہ 40 سال یا 40 دن کی بات ہو رہی صرف, 40 سال ایسے گزرے کہ جب اذان سے پہلے وہ موجود تھے, مطلب کبھی ایسا بھی نہیں ہوا 40 ایئرس میں کہ اذان کے بعد آئے. 40 سال کے ایسے وقفے صحابہ کی زندگیوں میں کہ وہ اذان سے پہلے مسجد میں تھے, تکبیر اولیٰ تو چھوٹنے کا چانس ہی نہیں, اذان سے پہلے 40 سال ہو گئے کہ یاد نہیں کہ اذان سے پہلے کبھی مسجد میں نہیں آیا تھا, تو 40 ایئرس تک آتے رہے, ایسے ایسے واقعات ملتے یاد رکھیے. تو لہٰذا
ہمیں چاہیے کہ تکبیر اولا میں با جماعت نماز پڑھنے کی کوشش کریں. 40 دن تک انشاءاللہ جو اس کا اہتمام کر لیں گا, مطلب ٹریننگ اتنی ملیں گی کہ 40 دن بولتے 200 نمازیں, 200 بڑا سستا سودا ایک طرح, 200 نمازیں, لیکن اپنی مصروفیات تمام کے بعد جو 40 دن تک تکبیر اولا میں شامل ہو, کتنے چیزوں کا اس کو قربانی دینا ہوں گی وہ سمجھ لے گا انسان, تبھی تو اتنے بڑے فضائل ہیں. تجارت کو جلدی ختم کر کے آنا پڑے گا, آفس کے ٹائم کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا, بیوی بچوں کو سمجھانا, آپ کے بچے لپڑ گئے آپ کو نماز کو نہیں جانے دے, تکبیر اولا چلے گی, ساری چیزیں ایڈجسٹ کرنا پڑے گا, جماعت یاد رکھنا پڑے گا, 40 دن میں ٹائم چینج ہو جائیں گے, ظاہر سی بات ہے موسم چینج ہوتا ہے کہ نہیں ٹائم کب چینج ہو رہا, کتنا پنکچوئل اٹینٹیو ہر چیز کی قربانی دینا ہوگا تب تو ہوں گی. پھر اس کے اندر دو بڑی بھاری اور وزنی نمازیں بھی شامل ہیں جو بڑی ممکن ناممکنات میں سے ہے, جس میں سے ایک عشاء کبھی کبھار پھر بھی ہو جاتی ہے, فجر جو ناممکنات میں سے وہ بھی شامل ہے, وہ بھی تو پڑھنا ہے نا. 40 دن تک 40 ڈیز 200 ہو رہی ہے, لیکن سودا کیا ہے, 40 دن نماز پڑھو اور برات حاصل کر لو جہنم سے, لیکن اس کا ہرگز معنی نہیں ہے. اب 40 دن پڑھ لیے نا, 41 دن ضرورت نہیں ہے, وہ احمق ہوں گا جس کو 40 دن ٹریننگ دی جا رہی ہے تکبیر اولا سے, بولے 41 دن ضروری نہیں ہے, ارے آپ موت تک سلسلہ رکھو اس کو جاری ہے نا. رمضان میں ہوتا ہے کبھی کر, رمضان میں ایسا جوش اور جذبہ ہوتا ہے کہ رمضان کی پہلی رات اپن بھی عشاء کے لیے گئے, تھوڑا لیٹ ہو گئے تو ارے غلط جگہ تو نہیں آ گئے, نہیں نہیں اپنی مسجد ہے لیکن جگہ نہیں, بولے باہر پڑھو جاؤ سڑک پہ کھڑے ہوئے جو ریگولر مصلی ہے, کیونکہ مسجد بڑھ گئی تخفے والے لوگوں سے پورے اندر ہے, مطلب مسجد تو فل ہے نا, پورے لوگ داخل ہے اس کے اندر, جو بےچارے اب کیا بولیں, مطلب ہنسنا رونا دونوں ایک ساتھ ہے, مطلب یہ مطلب یہ سچویشن ہی ایسی, کیا کرے اس کو کیا بولے, ڈیفائن نہیں کر سکتے. اور رمضان گزر رہے ماشاء اللہ, ابھی مسجد فل ہے نا, 27 کے بعد پھر تھوڑا سا معاملہ ڈاؤن فال آ جائے گا, اور اس کے بعد جب اگر 29 یا 30 رہی تو شیئر مارکیٹ سے برا کریش ہوں گا, وہ شیئر مارکیٹ میں تو بھی تھوڑا کریش آتا ہے, یہ کریش 100 سے میں کہتا ہوں 2 پر آ کے رکیں گا سیدھا, 100 لوگ آتے تو 2 ہو جائیں گے اس میں, نہ خطرناک. پھر مزید انتظار کریں گی کہ وہ لوگ کہاں ہیں جو 30 دن میرے پاس آتے رہے, اگر کسی کو مل جائے لا کر واپس چھوڑ دے میرے اندر. 30 دن ٹریننگ کے بعد آدمی 31 دن کیسا چھوڑ سکتا ہے, یہ احمق انسان تھا کہ 30 دن ٹریننگ کے بعد تو 31 دن عمل تھا, تو 40 دن جو نماز پڑھے تکبیر اولا کے ساتھ با جماعت, کیسے ہو سکتا ہے کہ اب زندگی بھر وہ نماز چھوڑے, ہو ہی نہیں سکتا, ورنہ وہ ہوتا ہے کبھی ارے 40 دن میں تو 40 دن عمل کرنا نہ ہے, اب تو عادی ہو گیا انسان زندگی بھر. 7 عمل جس کے کرنے سے جہنم سے انشاءاللہ برات ہمیں ملیں گی, وہ ہے فجر عصر کی نماز کو ہمیشہ پڑھتے رہنا 5 نماز کے ساتھ, نہیں تو پتہ چلا ارے فجر عصر کی بات معلوم ہوگی, اتنا ہی پڑھنا نہیں 5, لیکن یہ 2 نمازوں کی اہمیت ذرا زیادہ ہے, اس لیے اس کے تعلق سے بات آ رہی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا وہ شخص جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوں گا جو طلوع آفتاب سے پہلے اور غروب آفتاب سے پہلے نماز پڑھتا ہو, مطلب یہ 2 نماز, طلوع آفتاب سے پہلے کون سی نماز ہوتی ہے, سورج نکلنے سے پہلے فجر, اور غروب آفتاب سے پہلے کون سی ہوتی ہے, آفتاب کے بعد تو مغرب ہوتی ہے عصر ہوتی, 2 نمازیں پڑھیں گا جہنم سے بری ہو جائیں گے مسلسل, اور جو یہ 2 پڑھتا ہے باقی بھی پڑھیں گا. قرآن خاص تاکیدی حکم دیا اثر کے تعلق سے, تو صلاۃ الوسطیٰ کہا گیا بیچ والی نماز, چونکہ 2 اس سے پہلے اور 2 اس کے بعد ہوتی, تاکیدی حکم ہے. اور اثر کی نماز چھوڑنے کے تعلق سے ایک روایت میں آتا ہے, حدیث کے الفاظ دیکھیے کس طرح سے, جو شخص اثر کی نماز چھوڑ دے, صحیح بخاری کی روایت ہے آپ نے فرمایا جو شخص اثر کی نماز چھوڑ دے اس کا نقصان ایسا ہوں گا یا اس کو صدمہ اور افسوس ایسا ہوں گا جیسے کہ سارے رشتے دار مر گئے اور پورا مال دولت لٹ گیا, مطلب سارے رشتے دار مرنے کی خبر ایک ساتھ آ جائے اور پورا مال دولت سب لوٹ گیا خبر آ جائے, جتنا صدمہ ہوتا ہے نا روزے خواہ اتنا صدمہ ہوں گا اثر کی نماز چھوڑنے والوں کو, کہ ارے اثر نہیں پڑے, چونکہ اثر عموماً کیا ہوتا ہے, گرمی ہے سردی ہے, آدمی صبح سے اٹھا ہوا ہے تو لیٹ گئے سو گئے, نیند ہوشیار ہو رہی مغرب میں, تو وہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, 8 عمل جسے کرنے سے انشاءاللہ عزیز جو جہنم سے نجات کا برات کا ذریعہ انشاءاللہ بنیں گی ہمارے لیے, وہ ہے ظہر سے پہلے اور اس کے بعد 4 رکعت کو ہمیشہ پڑھنا, ظہر سے پہلے اور اس کے بعد 4 رکعت ہمیشہ پڑھنا, اس کے تعلق سے بھی یہ فضیلت آتی ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو آدمی ظہر سے پہلے 4 رکعت اور اس کے بعد بھی 4 رکعت ہمیشہ پڑھتا رہے تو اسے اللہ تعالیٰ جہنم کی اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے, اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ حرام کرتا ہے ظہر سے پہلے اور ظہر کے بعد. میں سمجھتا ہوں پہلے 40 دن والی ٹریننگ حاصل ہو گئی تو انشاءاللہ پھر مسئلہ نہیں ہوگا چھوڑنے کا, اور 2 نمازوں کی خاص تاکید آ گئی اس سے بھی, اب ظہر بھی شامل ہوگی اس میں آ کر, اور میں سمجھتا ہوں عشاء کے تعلق سے تو خاص طور سے کہا گیا منافق پہ بھاری جاتی ہے, مغرب عموماً ہم سب پڑھ لیتے ہیں, مغرب میں دیکھیے اب عام نمازوں کا رش زیادہ رہتا, عام نمازوں کے مقابلے میں, رمضان کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے ٹھیک ہے, لیکن عام اس کے مقابلے میں رس زیادہ رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال ساری نمازیں اہم ہیں, بہرحال کچھ کے تعلق سے خاص فضیلت جس میں ایک ظہر کے تعلق سے بات آپ کے سامنے آ گئی. ٹھیک ہے, اسی طرح
وہ عمل جس کے کرنے سے انشاءاللہ عزیز لوگ جنت میں جائیں گے اور جہنم سے بچا لیے جائیں گے، اس میں سے ایک ہے اللہ کی ڈر کی وجہ سے رونا، اللہ کی ڈر کی وجہ سے رونا۔ ویسے اللہ کی ڈر کی وجہ سے رونا، اس کے فضائل کیا ہے؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت، متفق علیہ روایت ہے، جب عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا، اس میں سات لوگ اس سائے کے اندر ہوں گے، ٹھیک ہے، سات لوگ اس عرش کے سائے میں ہوں گے، ان سات میں سے ایک ہے وہ شخص جو اللہ کے لیے، وہ آنکھ جو اللہ کے لیے روئی ہو۔ بڑی اہم بات، بڑی اہم بات۔ اور اللہ تعالیٰ دو خطروں کی بڑی قدر کرتا ہے، ایک جو آنکھ سے اللہ کے لیے نکلا آنسو، اور ایک وہ جو خون اس کے راہ میں بہا۔ دو خطروں کی بڑی اہمیت یاد ہے، اور دو نشان کے تعلق سے اس کی بڑی اہمیت ہے۔ ایک نشان جو اللہ کی راہ میں کوشش، جنگ، جہاد اور حق کے لڑنے کے لیے لگا، اور وہ نشان جو نماز کی وجہ سے انسان کے جسم پر آ جاتے ہیں، کبھی سر پہ آتے ہیں، کبھی پیروں پہ آتے ہیں نا، میٹس وغیرہ یا نیچے پڑنے سے آ جاتے ہیں۔ یہ بڑے اہم، اللہ قدر کرتا ہے نشانوں۔ صحابہ کی ایک صفت قرآن نے بتائی کہ ان کے سجدوں کے اثر سے تم پہچان لو گے صحابہ کو، چونکہ سجدے کثرت سے کرتے، زمین ایسے میٹ وغیرہ نرم نہیں ہوتی تھی تو نشان پڑ جاتے تھے چہروں کے، سر کے اوپر، سمجھ رہے آپ؟ لہٰذا جو ہے وہی اللہ کے لیے رونا یاد رکھیے۔ جامع ترمذی کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہا وہ شخص جہنم میں جو ہے نہیں داخل ہوں گا جو اللہ کی ڈر کی وجہ سے رویا ہو، وہ شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا جو اللہ کی ڈر کی وجہ سے رویا ہو جاتا۔ تو اللہ کی ڈر کی وجہ سے رونا یہ بڑی اہم چیز ہے۔ اسی طرح دسویں چیز جو جہنم سے بچنے کی انشاءاللہ سبب بنے گی، وجہ بنے گی، وہ وجہ میں سے ایک وجہ، اللہ کے راستے میں اپنے قدموں کو غبار آلود کرنا، مطلب اللہ کے راستے میں انسان نکلے جس سے اس کے قدم پیر غبار آلود، مٹی اس کو لگ جائے۔ اس میں علماء لکھتے ہیں، محدثین، ایک تو وہ شامل ہے جو جہاد فی سبیل اللہ کے جائے، حق کے لیے کوشش کرنے کے لیے جائے، حق کے ڈیفنس کے لیے جائے، اور دوسرا وہ ہوتا ہے، وہ لوگ اس میں شامل ہیں جو اللہ کے لیے محنت مشقت کرتے جس سے وہ دھول مٹی میں بھر جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ حدیث کے الفاظ سنیے، اس طرح سے جامع ترمذی کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں جس شخص کے دونوں قدم اللہ کے راستے میں غبار آلود ہوں وہ دونوں جہنم پر حرام ہو جاتے ہیں۔ سمجھ رہے آپ کتنی بڑی فضیلت۔ اسی طرح جو گیارہویں چیز، بیٹیوں کی پرورش اور تربیت کرنا، یہ بھی جہنم سے نجات کا ذریعہ ہے۔ یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے پاس بیٹیوں کی پیدائش کو بڑا برا، نحوست والا، برا مانا جاتا ہے نہیں۔ پریکٹیکلی دیکھا جائے تو ہم دیکھیے، لڑکی کی پیدائش ہوئی تو لوگ پریشان ہوتے ہیں، کچھ لوگ تو بےچارے روتے بھی ہیں کہ لڑکی پیدا ہو گئی، حالات ایسے۔ حالانکہ لڑکے لڑکیاں، یہ اللہ کا اختیار ہے کہ اس کو کیا دیتا ہے، یاد رکھیے۔ تو لہٰذا لڑکیوں کی تربیت اور پرورش، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جس شخص کو ان بیٹیوں کی وجہ سے کسی طرح آزمایا جائے، آزمائش میں ڈالا جائے، پھر وہ ان دونوں کو جو ہے اس کے ساتھ اچھائی کرے، تو اس کے لیے جہنم سے جو ہے پردہ بن جائیں گی۔ مطلب جو شخص بیٹیاں، اور ایک واقعہ میں آتا ہے کہ ایک شخص کے پاس دو لڑکیاں تھیں، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کرتے کہا جس کو ان بیٹیوں سے آزمایا جائے اور وہ اس پر صبر کرے اور ان کی تعلیم و تربیت کی اچھائی کرتے رہے، تو یہ بیٹیاں جہنم سے پردہ بن جائیں گی، پردہ بن جائیں گی۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ کہتی ہے میرے پاس ایک عورت ہے دو بچیوں کو لے کے، میں نے تین کھجورتیں دے دیے تینوں کو، ان کے تین ہی کھجور تھے، اس عورت نے دونوں بچیوں کو ایک ایک کھجور دیے اور خود کے لیے ایک رکھا، بات کر رہی تھی لیٹ ہو گئی، دونوں بچیوں نے کھا لیا، جب اس عورت نے اپنا کھجور لیا تو بچیوں نے مانگ لیا، اس عورت نے بچیوں کی طرف دیکھا، کھجور کے دو ٹکڑے کیے، دونوں کو دے دیا۔ یہ بڑے غربت والے حالات تھے، یاد رکھے، مدینے کے ابتدائی، دونوں کو دے دیے۔ ماں عائشہ کو بڑا تعجب ہوا، کیسا اس عورت نے قربانی دی؟ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول ایک عورت آئی تھی، اس نے ایسا سا کیا، تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے تعلق سے فرمایا اور کہا اس کے لیے میں نے یہ بات رسول اللہ علیہ وسلم سے بتائی، تو انہوں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے، اس کی وجہ سے جنت کو واجب کر دیا ہے۔ جو بچیوں پہ اس نے قربانی کی، خود نہیں کھا کر اس کو بہرحال دیا۔ اسی طرح بارہویں چیز، مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرنا جب وہ موجود نہ ہو، مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرنا، اس لیے کہ بہت ساری بار ہم دیکھتے ہیں، بلکہ آج تو ماحول ہے، کسی کی بھی عزت اچھال دینا سب سے عام کام ہے۔ کوئی آدمی ترقی کرا رہے، وہ جھوٹا ہے، دو نمبر ہے، چرا کر لا رہا، دھوکہ دیتا، آسانی سے لگا دو اور اس کی بدنامی کر دو۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، صحیح الجامع کی روایت ہے، آپ نے فرمایا اور کہا جو شخص اپنے بھائی کی عزت کا غائبانہ دفاع کرتا ہے، وہ ہے نہیں اور کوئی بڑا ہوا ایسا ہے، اس کا دفاع کرتا ہے، کرے تو اللہ پر اس کا یہ حق ہے کہ اسے جہنم سے آزاد کر دے۔ جو شخص غائبانے میں اپنے بھائی کا دفاع کرے، مطلب ایک مسلمان کی کوئی برائی بیان کرتا ہے، دوسرا بھائی دفاع کرتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے وہ میرا بھائی، تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے بری کر دیتا ہے، نجات دے دیتا ہے، بچا لیتا آنکھ سے۔ یاد رکھے، تیرہویں چیز یاد رکھے، جس عمل کو کرنے سے انسان جہنم سے بچ جاتا ہے اور وہ عمل کرنے سے وہ جو انشاءاللہ جنت کا مستحق بنے گا، وہ یہ ہے کہ مسلمان کو آزاد کرانا،
مسلمان کو آزاد کرانا۔ حدیث کے الفاظ سنیے، جامع ترمذی کی روایت ہے، جو مسلمان کسی مسلمان کو آزاد کرے تو وہی جہنم سے اس کی خلاصی کا سبب بن جائیں گا۔ جو مسلمان کسی مسلمان کو آزاد کرے، یہ آزاد غلامی سے بھی ہو سکتا ہے، یہ آزاد جیلوں سے بھی ہو سکتا ہے۔ آزاد کرے مطلب وہ نظر بند تھا، قید میں تھا یا غلام تھا، آزاد کر دے تو وہ اس کے جو ہے جہنم سے بچنے کا ذریعہ بن جائیں گا۔ اس کا ہر عضو اس کے ہر عضو کی آزادی کی وجہ بن جائیں گا، اس کا ہر باڈی پارٹ اس کے ہر باڈی پارٹ کے لیے آزادی نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ اس طرح پھر فرمایا، کوئی اگر مسلمان مرد دو عورتوں کو آزاد کرا دے تو ان دو عورتوں کی ہر آزادی اس کی ہر آزادی کے نجات کا آزادی کا ذریعہ بن جائیں گے۔ پھر فرمایا، کوئی اگر ایک مسلمان عورت کسی مسلمان عورت کو آزاد کرا دے تو اس کا ہر آزاد اس کے ہر آزاد کے لیے جہنم سے نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ مسلمان کو آزاد کرانا کتنی اہم بات ہے، یاد رکھیے۔ تو ہم کوشش کریں وہ لوگ جو بے جا گناہگار نہیں ہیں، مظلوم ہیں، ظالمانہ طور سے جیلوں میں بند ہے، غلام بنا لیے گئے، ان کے چھڑانے کے لیے نظم بنائے، کوشش کرے، خرچ کرے اور ان کو آزاد کروائے، یہ انشاءاللہ عزیز ان کے جہنم سے آزادی کا خلاصہ راستہ بن جائیں گے۔ اس کا ہر اعضا ہمارے ہر اعضا کی نجات کا انشاءاللہ ذریعہ بنے گا۔ چودہ پوائنٹ میرا جو آج کا ہے وہ یہ ہے کہ حسن اخلاق کا مظاہرہ کرنا، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا، یہ بھی جہنم سے آزادی کا راستہ نجات کا ذریعہ بن جائے۔ لیکن اچھے اخلاق کے مظاہرہ کرنے کے لیے پہلے تو بہت زیادہ مشقت جسمانی لگتی ہے کہ اپنے آپ کو تیار کرے، اور اس کے بعد یاد رکھیے اپنی نفس میں ان اخلاق کو پیدا کرنے کے بعد اس کو ادا کرنا کہ کوئی تکلیف دے رہا ہے اس کو معاف کرنا، کوئی ستا رہا ہے اس پہ صبر کرنا، کوئی آپ کی غیبت کر دے پھر بھی اس کو درگزر کرنا، یہ بڑی اہم چیز ہے، یاد رکھیے بڑی اہم چیز۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہا کہ جو شخص آسان نرم دل اور مسلمانوں سے قریب ہو اس کو اللہ تعالیٰ جہنم پر حرام کر دیتا ہے۔ جو نرم ہو، آسان ہو، مسلمانوں سے قریب ہو، اور جس میں یہ صفتیں ہیں وہ آدمی با اخلاق ہے، جبھی تو لوگوں سے، کیونکہ بد اخلاق لوگوں کے قریب نہیں ہو سکتے، نرم بھی نہیں ہو سکتے، اس میں اچھی صفتیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کیا ہوں گا، جہنم اللہ اس پر حرام کر دیں گا جو نرم مزاج ہے، آسان ہے، لوگوں سے گھلتا ملتا ہے۔ ہمیں اپنے اخلاق کو سدھارنے کی بڑی ضرورت ہے، یاد رکھیے، ورنہ ہماری چھوٹی چھوٹی بد اخلاقیاں جس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں، اللہ نہ کرے کہیں جہنم میں جانے کی ریزن یا وجہ نہ بن جائے۔ ہم صحابہ، تابعین، تابع تابعین کی ہم زندگیاں دیکھتے ہیں، وہ بہت با اخلاق لوگ تھے، یاد رکھیے، بہت ہی اعلیٰ اخلاق کے جو ہے مالک تھے، بہت ہی اعلیٰ اخلاق کے حامل تھے، اور انہوں نے جو ہے بہت ساری مرتبہ اپنے اخلاق سے لوگوں کو متاثر کیا، یاد رکھیے، اپنے اخلاق سے۔ اور الحمدللہ ہم نے اسی کانفرنس میں ایک مکمل لیکچر دیکھا جس کے اندر اچھے اخلاق کی اہمیت میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی، یاد رکھیے، اچھے اخلاق کی اہمیت میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی۔ اور اسی طرح جو ہے کچھ بیچ میں نے جو ہے ایک پوائنٹ جو غرق غبار والا اس میں بیچ میں لیے، خطرے والا اس کے اندر لیے، تو ایسے کل ملا کے یہ 15 پوائنٹس یا اس سے زائد ہو رہے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے مناسب سمجھے کہ وہ رکھوں، کہ جو وجہ بن سکتے ہیں انشاءاللہ عزیز میرے اور آپ کے جہنم سے نجات کے لیے۔ ہمیں چاہیے کہ ان باتوں کو جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہم عمل میں لائے اور کوشش کرے کہ اس پہ ہم عمل کریں، تاکہ انشاءاللہ عزیز روز قیامت ہم جہنم سے بچا لیے جائے اور جنت میں انشاءاللہ عزیز ہمارا داخلہ ہو، اور ہم اس چیز سے بچ جائے جو اللہ رب العزت نے تیار کر رکھی ہے کافروں کے لیے، اور اسی طرح جو ہے تیار کر رکھی ہے وہ لوگ جو ایمان نہیں لائیں گے، جو مشرک ہوتے ہیں، کافر یا مشرکوں کے لیے، اور ہم اگر ایمان والے ہیں تو ہم وہ اچھے عمل کریں جو انشاءاللہ عزیز جنت میں جانے کا سبب بنے۔ اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو ان تمام اعمال کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے لیے کتاب و سنت کا سمجھنا ہمارے لیے آسان کریں، ہم تمام کو جہنم کی آگ سے جو ہے نجات دیں، ہم تمام کو جنت میں جو ہے داخلہ دیں، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔الحمدللہ، اب ہم سوال و جواب کا سیشن شروع کرنے جا رہے ہیں۔ مرد حضرات کے لیے دو مائک ہیں، ایک رائٹ ہینڈ سائڈ کی جانب اور ایک لیفٹ ہینڈ سائڈ کی جانب، تو جو مردوں میں سے سوال کرنا چاہتے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر آ کے اپنا سوال کریں،
خواتین اپنے سوال چٹھیوں پر لکھ کر بھیج سکتی ہیں۔ سوال و جواب کے سیشن کے لیے کچھ قواعد اس طرح سے ہیں کہ آپ کا سوال پوچھنے سے پہلے آپ کا نام اور پروفیشن بتائیں، اسی طرح سے آپ کا سوال عنوان پر ہو، عنوان سے باہر گزارش ہے کہ آپ کا سوال عنوان سے باہر نہ ہو، عنوان پر آپ کا سوال ہو، سوال مختصر ہو اور ایک وقت میں آپ ایک ہی سوال کریں۔ اگر آپ کے ایک سے زائد سوال ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایک سوال کریں، اس کے بعد دوبارہ قطار میں جا کر اپنی باری کا انتظار کریں۔ خواتین اپنے سوال عنوان پر چٹھیوں پر لکھ کر بھیج سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ اب ہم سوال جواب کو سیشن شروع کریں گے، اور پہلا سوال جو ہم لیں گے وہ ہم رائٹ ہینڈ سائڈ کے جو بھائی ہیں ہمارے وہاں سے لیں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا نام سید ضمیر ہے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ جیسے آپ نے بتایا کہ 40 دن کوئی شخص اگر تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اور اس کے لیے بھی جنت ہو جائے گی، تو جو لوگ 40 دن جماعت میں جاتے ہیں خالی اس نیت سے کہ ہماری تکبیر اولیٰ نہ چھوٹے اور ہم 40 دن پورے 5 وقت کی نماز تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھے، ان کا کیا معاملہ ہے؟ جی میں مخرج سے گزارش کروں گا جواب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد۔ بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر کوئی شخص، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ 40 دن تک تکبیر اولیٰ سے اگر وہ باجماعت نماز پڑھے تو اس کے لیے جہنم سے برات لکھ دی جاتی ہے، تو کوئی شخص اگر 40 دن کے لیے جماعت سے مراد میں سمجھتا ہوں لوگ گروپ بنا کر کہیں جائے اپنے علاقے سے دور، تو کیا اس میں وہ داخل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے وہ ایک انسان کی نیت پر ہے، کیا وہ اس حدیث پر عمل کرنے جا رہا ہے یا کسی اور نیت سے، ٹھیک ہے؟ مطلب یہ، اور اصل یہ حدیث تو وہی ہے کہ عام معمول میں، مطلب ایک انسان 40 دن تک، اس لیے کہ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو 40 دن کیا سال بھر بھی ڈیڈیکیٹ کر لے، مطلب دنیا سے دور کر لے، تو پھر تو سال بھر کی بھی تکبیر اللہ سے پڑھ سکتا ہے، لیکن وہ ڈیڈیکیشن کے ساتھ اپنے دنیا کی کام اغراض اور مقاصد کو حاصل کرتا ہوا اللہ کے لیے جو ہے 40 دن تک پوری کوشش کر کے تکبیر اولیٰ میں جو نماز، جیسا میں گھر پر رہتا ہوں کرتا ہے، یہ اس کے لیے سمجھ میں آتا حدیث ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص ایسا بھی کرتا ہے کہ کہیں نکل کر جا کر 40 دن تک کرتا ہے، انشاءاللہ عزیز اگر اس کی نیت یہ کہ 40 نمازیں تکبیر اولیٰ سے میری ہو ہی نہیں پاتی ہے گھر پر رہ کر، تو وہ بھی انشاءاللہ اس میں، جیسا شروع میں کا نیت پر ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس میں داخل ہے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ جی بھائی لیفٹ ہینڈ سائیڈ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ میرا نام عبد الوہاب ہے، بائی پروفیشن آئی ایم این انجینئر۔ میرا سوال ابھی کے بھائی کے سوال سے ریلیٹڈ ہے، تو اس میں جو 40 دن کے 40 دن نماز پڑھنے کے بعد میں جو 2 ایڈوانٹیج بتائے گئے ہیں، ایک جہنم سے آزادی اور دوسرا نفاق، تو میں نفاق کی ڈیفینیشن جاننا چاہتا ہوں۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جہنم سے آزادی کے جو اسباب ہے، اس میں نے ایک سبب لیا جس میں 40 دن تک تکبیر اللہ سے نماز پڑھے، تو دو اس کے لیے چیزیں لکھ دی جاتی ہے، ایک جہنم سے برات اور دوسرا نفاق۔ بھائی کا سوال تھا نفاق کے تعلق سے نفاق کیا ہے، تو میں اس مختصر سا رکھتا ہوں، ویسے اس پہ میں نے ایک بہت تفصیلی عنوان لیا ہے، منافق کون، ٹھیک ہے، اور ایک ہے منافق کی صفات۔ بہرحال تو مختصر میں یہ ہے کہ نفاق ایک ایسا عمل ہے، ایک ایسی کیفیت ہے جس میں ایک انسان دل سے کافر ہوتا ہے اور ظاہر اپنے آپ کو مسلمان بتاتا ہے۔ نفاق کیا ہوتا ہے؟ نفاق کی منافق کی حقیقت کفر کی ہوتی ہے، لیکن وہ پریٹینڈ کرتا ہے، بتاتا ہے، اظہار کرتا ہے کہ مسلمان ہوں۔ جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل کر مدینہ پہنچے، تو مدینہ کے کچھ لوگ انہوں نے نفاق کو اختیار کیا، دعویٰ تو کیا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، مطلب مسلمان ہو گئے، صحابہ کے ساتھ ہیں، لیکن درحقیقت انہوں نے نفاق اختیار کیا، دل میں کفر تھا اور زبان پہ ایمان کی بات وہ کیا کرتے تھے۔ تب اللہ رب العزت نے منافقین کی صفتیں بیان کی، اور کم و بیش ان کی 100 صفات آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن و سنت میں جو آتی ہے۔ بڑی بڑی صفتیں تو ہم سب جانتے ہیں، بات کرے تو جھوٹ بولے، ہے نا، امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، یہ بڑی بڑی صفتیں ہیں، لیکن اس کے ایسے مکمل بڑی اور چھوٹی ملا کے 100 کے قریب ان کی صفتیں ہم دیکھتے ہیں، کم و بیش جاتی ہے جو ان کی صفتیں بتائی گئی کتاب و سنت میں۔ تو منافق کی حقیقت یہ ہے کہ وہ ظاہر کرتا ایمان، دل سے ہوتا ہے کافر، اور مسلمانوں کو چونکہ اس وجہ سے شدید تکلیف پہنچاتا ہے، وہ نقصان کرتا ہے، اسی لیے ان کی عذاب، ان کو جو قیامت دن ملے گا وہ کافروں سے بھی بدتر ہوں گا۔ منافقین کو جو عذاب ملے گا وہی اللہ رب العزت نے سورہ نساء میں فرمایا، ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار، منافق وہ ہے جو جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ہوں گے۔ مطلب منافقین کی سزا کافروں سے بھی زیادہ سخت ہے، کیوں؟ تو ان کا نقصان اس بہت خطرناک ہوتا ہے، چونکہ بتاتے مسلمان ہیں اور دل سے کافر ہوتے۔ تو نفاق، منافقت، ویسے عربی کا لفظ جو ہے نفق سے نکلتا ہے، جو بالکل کامن ٹرم ہے، عربک میں یوز ہوتا ہے، نفق، سرنگ، ایک طرف سے جانا دوسری طرف سے نکل جانا۔ تو ان کو منافق کیوں کہتے ہیں؟ ایمان ایک طرف سے آیا
دوسری طرف سے نکل بھی گیا رکا نہیں, ٹھیک ہے, منافق. تو ان کی صفات بتائی گئی ہے اور ان کی سزا یہ ہے کہ وہ جہنم میں سب سے نچلے گڑھے میں ہوں گے. لہٰذا نفاق سے ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ پناہ مانگنی چاہیے, اس لیے کہ صحابہ بھی ایسا کیا کرتے تھے, کہیں ہمیں ان کی کوئی صفت نہ آ جائے. پھر صفتیں آتے آتے انسان جو ہے بڑی صفتوں کی طرف, اور بڑی آتے آتے پھر اللہ نہ کرے کہ انسان ہو سکتا ہے. تو لہٰذا ہمیشہ نفاق سے حفاظت کی اللہ رب العزت سے ہمیں دعا کرنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. خواتین کی طرف سے ایک سوال ہے. السلام علیکم. خواتین کے خاص ایام کی وجہ سے روزہ چھوٹ جاتے ہیں, اس پر بہت ساری خواتین کو دیکھا گیا کہ وہ بعد کے دنوں میں بچے ہوئے روزے نہیں رکھتے, سالوں سال چھوٹتے ہیں, تو اب کیا کریں؟ کسی نے سوال کیا ہے کہ خواتین کی کچھ روزے جو چھوٹ جاتے ہیں رمضان میں, پھر وہ بعد رمضان ان کو پورا نہیں کرتے, تو بچے ہوئے روزے اب وہ سالوں سال کے روزے ہیں, تو اس معاملے میں اب وہ کیا کریں؟ چونکہ میں نے روزوں کی فضیلت بتائی, اس کی اہمیت بتائی, اور خواتین کچھ روزے نہیں رکھ پاتی مہینے کے اندر, رمضان کا پورا مہینہ ہوتا ہے. ان روزوں کے تعلق سے حکم یہ ہے کہ ماں عائشہ فرماتی رضی اللہ عنہا کہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کہ جو نمازیں چھوٹتی ہیں ان ایام میں ان کو ہمیں ان کو دہرانا نہیں ہے, لیکن جو روزے چھوڑتے ہیں ان ایام میں ان کو ہم کو بعد میں رکھنا ہے. اور وہ کہتی تھی کہ ہم وہ روزے نہیں رکھ پاتی حتیٰ کہ شعبان کا مہینہ آ جاتا, چونکہ رمضان آ جائیں گا تو گناہ گار ہو جائیں گے. لہٰذا پتہ چلا کہ روزے جو اس رمضان چھوٹے آنے والے رمضان سے پہلے رکھ لینا چاہیے, ٹھیک ہے. اب سوال یہ کہ اب سالوں سال کے رہ گئے نہیں رکھے, تو اب چونکہ اتنے سالوں کی عبادت ہے اور ظاہر سی بات ہے روزے رکھنا بہت ٹف جاتا ہے, مشکل ہوتا ہے, تو لہٰذا اب مسئلہ یہ ہے کہ اب جو یاد ہے ان کو رکھ لے, جیسے یہ سال یا پچھلے سال کے بقیہ کے لیے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے یاد رکھے. اس لیے کہ اب اتنے پتہ نہیں کتنے ہوں گے, کیلکولیٹ کب کب کریں گے, کیسے کیسے رکھیں گے, اللہ تعالیٰ سے اس معاملے میں شدید توبہ کریں کہ اللہ میرے سے یہ غلطی ہوئی. اب چونکہ وہ روزوں کو آپ رکھ ہی نہیں پائیں گے, تو اس تعلق سے کچھ فتاوی اس طرح سے کہ اس ہر روزے کے بدلے جو آپ کو ایکسپیکٹڈ یاد ہو, مطلب اپروکسیمیٹ اتنے ہو رہے ہیں, اس کے بدلے آپ فدیہ, ہوتا ہے نا روزہ جو نہیں رکھ پائے وہ فدیہ دیں گا, تو فدیہ اس کا دینا چاہیے کہ اللہ یہ روزے نہیں رکھ پائے, اب یاد بھی نہیں ہے کہ اتنے زیادہ ہو گئے, حمل کے دوران چھوٹے, پھر رضاعت کے دوران دودھ پلانے کے وقت چھوٹ گئے, پھر یہ مہینے واری چھوٹ گئے, کئی روزے ہو گئے اب یاد نہیں ہے اور رکھنے کی نیت بھی نہیں کرے اور یاد بھی نہیں ہے, تو لہٰذا اس کے بدلے فدیہ دے دیں. اور وہ فدیہ یہ دے کہ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے. اب کتنے روزے چھوٹے میں نہیں جانتا ہوں یا آپ نہیں جانتے, ایک اندازہ لگائے کہ اتنے اتنے ہو سکتا ہے, دس سال کے اتنے اتنے ہو سکتے ہیں یا بیس سال سے چھوڑے اتنے اتنے, ایک رف ایسٹیمیشن جس کو کہیں گے, ایک لمسم بس ایک تعداد گن لے ایسا ہو سکتا ہے دے دیں, لیکن توبہ لازم یاد رکھے, اس لیے کہ ایک فریضہ چھوڑا ہے. اور اس بات کو ہم یاد رکھیں کہ ایک انسان اگر ایک روزہ بھی چھوڑ دے جان بوجھ کر, وہ ساری زندگی بھی روزے رکھیں گے نا, تو ایک فرض روزے کی تکمیل نہیں ہو سکتی, اس بات کو یاد رکھیں, ساری زندگی بھی رکھیں گے, یہ بڑی اہم بات ہے. تو لہٰذا اب چونکہ چھوٹ چکے ہیں جو یاد ہے وہ رکھ لے, بقیہ اگر بہت لانگ ٹرم ہے تو اس کے بدلے انشاءاللہ سے فدیہ دے دے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے اس معاملے میں. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ اگلا سوال رائٹ ہینڈ والے بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام سید مویز خسرو ہے, اور سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو بہت بہت تہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اتنا زبردست پروگرام رکھے ہیں اور اس سے بہت معلومات ہو رہی ہے. سب سے پہلے تو میرا ایک یہ مختصر سا سوال تھا کہ جو میڈیا کے تعلق سے جو بتائے تھے کہ بھائی جو سوالات رکھتے ہیں اس میں میرے خیال سے نوا سوال تھا وہ کہ عورتوں کو جو ہم پردے میں رکھتے ہیں, وہ پردے میں اللہ تعالیٰ کا تو حکم ہے پردے کے لیے, لیکن جو ہمارے خواتین جس طرح سے آج کل پردے کا جو استعمال کر رہے ہیں, کیا وہ صحیح طریقے سے ہو رہا ہے یا اس کے بارے میں کچھ بات ہوگی؟ میں شیخ سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ کو سوال کا جواب دے. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ پچھلے عنوان میں جو ایک بات آئی تھی کہ پردے کے تعلق سے مسلم اپنی خواتین کو پردہ کراتے ہیں یا پردے میں رکھتے ہیں, زبردستی رکھتے, کبھی الزام یہ تھا. بھائی کا ایک سوال یہ تھا کہ مسلم خاتون جو پردہ کرتی ہے, لیکن پردہ اس قسم کا پردہ ہوتا ہے جو آج کل کیا جا رہا ہے, تو ان کا سوال یہ تھا کیا یہ شرعی اعتبار سے یہ پردہ درست ہے؟ اب بہرحال کہنے کی بات تو یہ ہے, حقیقت تو یہ ہے کہ آج کل جو عموماً پردہ کیا جا رہا ہے وہ پردہ خود وجہ لوگوں کی عورت کی طرف دیکھنے کی, مطلب پردہ خود زینت بن چکا ہے, وہ اپنی حقیقت اور اپنی روح کھو چکا ہے, روح کھو چکا ہے. یاد رکھیں پردہ کیا ہے, اس کی کیا عظمت ہے, اس کا کیا مقام ہے, اس کی کیا فائدے ہیں,
میں سمجھتا ہوں کتاب و سنت تو گواہی دے ہی دی کہ وہ پہچانی جائے مسلم عورت ہے اور وہ چھیڑی نہ جائے، مطلب اس کا ایک مقام ہو، دنیا اس کی گواہی دے رہی ہے۔ آج دنیا کے جتنے بڑے بڑے سیلیبریٹیز ہیں فیمیل سیلیبریٹیز، جب ان کو بھی کہیں گھومنے پھرنے جانا ہوتا ہے برقع پہن کے نکل جاتے، پتا ہے زیڈ سیکیورٹی سے زیادہ سیکیورٹی ملتی ہے اس کے اندر، زیڈ سے بھی زیادہ، زیڈ کو بھی مشکل ہوتا ہوں گا۔ اور اگر کبھی عوام کو پتہ بھی چل جائے کہ اندر ایکٹریس ہے دیکھ بھی لے تو بھی نزدیک نہیں جاتے تھے کہ پوری قوم کھڑی ہوئی کہ برقعے والی کے نزدیک لوگ کیوں جا رہے، بلکہ میں نے تو میل کو بھی دیکھا برقعے پہن کے نکل جا رہے بہت سے کام کے لیے، وہ ایک الگ بات ہے۔ تو برقعے کا پروٹیکشن دنیا گواہی دے رہی کہ ہے اس کے اندر پروٹیکشن، ایک نیچرل پروٹیکشن ہے کہ جب ایک خاتون پہن لے تو پروٹیکٹڈ ہو جاتی ہے، لوگ اس کے بارے میں اچھے خیالات رکھتے ہیں، ڈرتے ہیں اس سے۔ سمپل ہم سوال کا، دنیا کا اگر ہم مزاج دیکھ لیں، آج دنیا کے اندر عورتیں پردہ کر رہی ہیں، مسلم کی بات نہیں کر رہا، نان مسلم پردہ کر رہی، کیوں؟ اس کے ورلڈلی بینیفٹس کے لیے، دنیاوی فائدوں کے لیے، جیسے کہ ہاتھ کھلے رہیں گے، فیشن کرتے ہیں آج کل لوگ، غلط ہے لیکن ہاتھ کھلے رہتے تو بولتے ہیں یہ ہاتھ کو ڈھک لو، اپرون پہن لو، کپڑے خراب نہیں ہوں گے، چہرے کو ڈھاٹا باندھ لو اس لیے کہ دھول مٹی نہیں جائیں گی، گوگل لگا لو ایک تاکہ آنکھوں میں کچرا نہیں جائیں گا۔ تو وہ پردہ تو کر رہے ہیں لیکن وہ پردہ دنیاوی پروٹیکشن حفاظت کے لیے کر رہے ہیں۔ جب ایک مسلم خاتون پردہ کرتی ہے آٹومیٹیکلی اس کی شرعی پروٹیکشن بھی ہو گیا اور دنیاوی پروٹیکشن بھی ہو گیا۔ سوائن فلو چلا تھا، سوائن فلو کے لیے کیا تدبیر تھی، کیا احتیاطی پہلو تھا جو کرنا چاہیے تھا؟ چہرے کے اوپر ایک کوانٹیٹی سرٹن اماؤنٹ، مطلب اس کا لیول ایک مائکرونس کا، وہ کاغذ یا وہ کپڑا منہ پہ لگا لیجئے، بولے آپ سوائن فلو سے محفوظ ہو جائیں گے۔ مسلم خاتون تو ہمیشہ ہی محفوظ ہے سوائن فلو سے اور دوسرے سوائن سے اور دوسرے فلو سے، سب سے، ہے نا، کہ کوئی نزدیک نہیں آ رہا، ہمیشہ ڈھاٹا لگا ہوا ہے۔ تو ورلڈلی بینیفٹ بھی مل رہے ہیں اور آخرت کی بھی مل رہے ہیں۔ تو لہٰذا پردہ کیسا، بھائی کا سوال تھا، پردہ ایسا ہونا چاہیے جیسا اس کا حکم ہے، وہ یہ ہے کہ پردہ زینت کو چھپانے کی چیز ہے، پردہ خود زینت نہ ہو، چھپانے کی چیز ہے۔ اب جب میں یہ بات بول رہا ہوں تو بہت سی عورتیں پریشان ہو جائیں گی، ارے میرے بارے میں بات چل رہی ہے، ویسا نہیں ہے، ہو سکتا آپ کو علم نہیں ہوا تو ایک الگ بات ہے، لیکن علم حاصل کیجیے، اور کتنی اچھی بات ہے علم مل جا رہا ہے۔ وہ پردے، وہ برقعے جو بیل بوٹے چمکی ملٹی کلر ٹو کلر تھری کلر فور کلرز ہوتے ہیں، یہ پردہ حقیقت میں پردہ ہی نہیں ہے، یہ خود زینت ہے، اس کو ڈھکنے کو ایک اور پردہ کرنا پڑے گا۔ پردہ وہ ہے کہ آپ ایک چادر یا ایک کپڑا اپنے اوپر ڈال لے، جس بنیاد پر آپ نے اندر کیا پہن رکھا ہے، آپ کی جسمانی خوبصورتی، آپ کا جو آرنامنٹ جو آپ نے زیورات پہنے اس کی خوبصورتی، آپ نے جو کپڑے پہنے اس زینت کو آپ چھپا لے، یہ پردہ ہے، یاد رکھیں۔ ماں عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ انصار کی عورتوں پر رحم کرے، جب پردے کے احکامات نازل ہوئے، جب پردے کے احکامات نازل ہوئے تو انصار کی عورتوں نے، مزار میں تھی وہ، مدینے کے بازار میں تھی، مدینے کے بازار سے گھر جانا پسند نہیں کیا، اور صحابہ نے اپنے جو دکانوں کے سامنے پردے کے ہوتے ہیں نا جو دھوپ کے لیے لگاتے ہیں، وہ پردوں کو، وہ کپڑوں کو نکال کے دیا، تو وہ کپڑے اوڑ کر وہ گھر گئے، اس لیے کہ قرآن نے حکم دے دیا پردے کا۔ ایک آسٹریلین سپر ماڈل، جب اس نے اسلام قبول کیا، اس نے حق کو قبول کر لیا، اس نے سچ کو مان لیا، تو اس کا ایک انٹرویو لیا گیا کہ تم تو سپر ماڈل بولے تو جتنے کم کپڑے اتنا سپر، ٹھیک، عورت کے ہی صرف، مرد سپر ماڈل بولے تو سب زیادہ کپڑے پہنتا ہوں، پتہ نہیں یہ دنیا کا کیا معاملہ، جس کو چھپانا ہے اس کو کھولتے ہیں اور جس کو، جو کھلا بھی رکھ سکتا ہے اس کو چھپانے کا معاملہ ہے۔ سپر ماڈل، تو اسے کسی نے انٹرویو لیا، آپ تو سپر ماڈل تھے، یہ کیا قید میں آ گئے آپ، چونکہ برقعے میں انٹرویو نقاب وغیرہ لگا ہوا، سپر ماڈل تھے آپ، یہ کیا قید میں آ گئے آپ۔ تو اس نے بڑا پیارا جواب دیا، اس نے کہا جب ایک مسلم خاتون برقع پہنتی ہے تو در حقیقت میں اس مذہب کی برانڈ ایمبیسیڈر ہوں، چونکہ داڑھی سے مسلمانیں بولنا ضروری نہیں ہے، یہودی بھی داڑھی رکھتے ہیں، عیسائی بھی داڑھی رکھتے ہیں، ہندو بھی داڑھی رکھتے ہیں، بہت سارے مذہب کے لوگ داڑھی رکھتے ہیں، مسلمان بھی داڑھی رکھتے ہیں۔ تو اس نے کہا مسلمان مرد سے تو نہیں، لیکن میں جہاں بھی چلے جاؤں دنیا پہچان لیتی ہے کہ اسلام کو ماننے والا کوئی آ گیا ہے، تو میں ایک طرح سے فلیگ بیئرر ہوں، ایمبیسیڈر ہوں ریلیجن کی، کہ میرے وجہ سے لوگ اسلام کو پہچانتے ہیں۔ اور آپ نے کہا نا میں تو سپر ماڈل تھی، اب اپنے آپ کو قید میں کر لیا، جب میں سپر ماڈل تھی تو میں سب کے لیے تھی، برقع پہن کے میں نے اعلان کر دیا میں خاص ہوں اور کسی ایک کے لیے جو میرا شوہر ہے صرف۔ جب میں برقع نہیں پہنتی تھی تو میں سب کے لیے تھی، سب مجھے دیکھتے تھے، جب میں نے برقع ڈال لیا تو میں نے اعلان کر دیا میں عام نہیں ہوں، میں خاص ہوں اور میں صرف اپنے شوہر کی ہوں۔ یہ تھا، یاد رکھیے، برقع بڑی اہم چیز ہے، یہ اس میں زینت نہ ہو، اس میں خوبصورتی نہ ہو، اس میں الگ الگ کلرز نہ ہو، اس میں بیل بوٹے نہ ہو، ایک دم سادہ سیدھا ہو، ایک چادر یا دو چادر بھی ہو سکتی بہرحال، لیکن وہ اسلامی۔ اور پردہ صرف ظاہری پردہ نہیں ہے، پردہ آپ کے اخلاق کو بھی کنٹرول کرے، ورنہ آپ برقع کر کے سڑکوں پہ بھاگ رہی ہیں ہمارے بچیاں یا عورتیں، یہ پردہ نہیں، برقع پہن لیا اور جو چلا رہے کہ بس بالکل جیسا کہ راستہ نہیں ہے، وہ اسپیچ چل رہی ہے، کیا چل رہا تمہارا، کہاں اور باتیں کر رہے ہیں، یہ بہت بری بات ہے۔
عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے، برقع صرف آپ کو جسمانی کورنگ نہیں کر رہا ہے، وہ اخلاق کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ وہ ایک آدمی گزرنے لگا اور ایک عورت سے جو پردے میں تھی زور زور سے بات کرتے ہوئے جا رہا ہے، انہوں نے کہا ادھر آؤ، اور کوڑا نکالا، کوڑا نکال کے ڈر گئے، کہا امیر المومنین وہ میری محرم ہے، تو کہا وہ تیری محرم ہے تجھے معلوم ہے، لیکن مجھ جیسے اجنبی کو کیا معلوم ہو تیری محرم ہے، سڑک سے ایسی بات کرتے ہو جائیں گا تو پورا ماحول خراب ہوگا، تو وہ زور زور سے بات کرتے ہو جا رہا ہے۔ پردہ اخلاق کو بھی کنٹرول کرتا ہے ادھر، لہٰذا میں مسلم خواتین سے گزارش کروں گا وہ پردے کا اہتمام کرے، ویسا پردہ جیسے پردے کا شریعت نے حکم دیا ہے۔ دنیا اس پردے کے فائدے اٹھا رہی ہے، یاد رکھیے، بہرحال آپ کو اور ہم کو یہ چیز فری ملی ہے۔ میرا ایک کوشچن، ایک سوال ہے، سوال ہے، یورپ میں جو سب سے ہائیلی ڈیولپ اپنے آپ کو مانتے ہیں لوگ، اور خاص طور سے فرانس میں جو کہ فیشن میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، سیکنڈ نہیں ہے، پورے دنیا کے فیشن وہیں سے ایجاد ہوتے ہیں، ان کا گلی کا نکڑ کا یا ایک چرواہا بھی جو پہنتا ہے وہ دنیا کے لیے فیشن مانا جاتا ہے، سمجھے آپ، فرانس، اس ملک میں پردے پر بین لاگو کیا گیا۔ کوشچن اور سوال یہ ہے، حکومت بول رہی پردہ مت کرو، وہاں کی عورتیں کیوں بول رہی ہیں ہم کو پردہ کرنا ہے؟ ابھی تو کھلا موقع تھا ان کو اتارنے کا، اس لیے کہ پردہ اتارنے کا نقصان وہ جانتی ہے، اس لیے پردہ چھوڑنا نہیں چاہتی ہے۔ اب یہاں کیا ہے، سمجھ رہے، گھر کی مرغی دال برابر، آسانی سے پروڈکشن سب ہو جا رہا ہے، تو پردہ کیا ہے، کچھ ہی پہنو، خود پردے کو اٹریکشن بنا لو۔ پردہ سادہ سیدھا ہو، سمپل ہو، اس کلر کا ہو جو آپ کے علاقے میں لوگ عموماً پہنتے ہیں، تاکہ اس میں بھی الگ نہ دکھے کہ میرا پردہ بہت ہوا ہے، کوئی بیل بوٹے، کوئی نقش نگار، کوئی ڈیزائن، کچھ نہ ہو، سادہ سمپل ہو۔ اب آج کل ایسا کوئی برقع دیے تو برقع بیچنے والا بولتا یہ برقع تو ملتا ہی نہیں ہمارے پاس، ایسا برقع ہی نہیں، وہ تو تم جاتے جاتے کچھ آدھر وادر لے لو ایک کالی اور اس کو کر لو، کیا کرنا ہے، حالت یہ چونکہ فیشن اتنا آ چکا ہے برقعوں کے اندر، لہٰذا وہ سمپل ہو، بیچنے والا بھی اس چیز کا خیال رکھے اور پہننے والا بھی اس چیز کا خیال رکھے کہ وہ برقع ایک بڑی اہم چیز ہے، وہ ایک عبادت ہے ایک طرح سے، جب اللہ کے احکام کے تحت ایک عورت پہنتی ہے وہ ثواب اس کو اللہ تعالیٰ اس چیز کا دیتا ہے، پروڈکشن وغیرہ وہ ساری چیزیں تو بائی ڈیفالٹ اس کو ملی رہی ہے، لیکن اجر ملتا ہے اس لیے کہ وہ ایک سنت کے مطابق اور قرآن نے جیسا حکم دیا وہ کرتی ہے۔ اور یہ بڑی اہم باتیں یاد رکھیں، بڑی اہم باتیں، حتیٰ کہ جہاد کے میدان میں بھی عورتیں گئی اور وہاں صرف اتنا حکم تھا کہ ٹخنوں تک وہ اٹھا سکتی ہے اپنے برقعے کو، ٹخنوں تک، اس چیز کو ہم سمجھے۔ اسی میں ایک چیز مسئلہ یہ، بہت ساری عورتیں برقع تو پورا پہنتی ماشاء اللہ، ایسا برقع کی تعجب آپ کریں گے، لیکن برقعے کے اندر صرف چوٹی نکلتی باہر، پتہ نہیں وہ کیوں، مطلب اس کے پیچھے کیا مقصد ہے، چوٹی نکلی، جبکہ وہ بھی تو حصہ ہے، اس کو بھی تو چھپانا ہے بال، وہ بھی نکالتے، تو بہرحال ہمیں پردے کے تعلق سے شاید احکامات بتائے نہیں گئے، ہم نے سیکھے نہیں، اس کو پڑھنا چاہیے، صحابیات کی زندگی پڑھنا چاہیے، فقہ کی کتابوں میں پردہ کیسا ہونا چاہیے اس کے تعلق سے آپ تعلیم حاصل کرے، اور کوشش کرے کہ مرد اپنی عورتوں کو ویسا پردہ کرائے، عورتیں خود اس چیز کو پڑھے اور پھر عمل کرے، اس لیے کہ بڑا اہم احکام اور شعار پہچان بھی ہے مسلمان کی، ادا کی، تو اس چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کو جیسا حق ہے ویسا ادا کرنے کی ہم کوشش کریں۔ جزاک اللہ خیر جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا سوال جنت سے لے جانے والے اسباب کے ریلیٹڈ ہے، جیسے ابھی کوئی شخص ہے جس کی اتنی فرض نماز چھوٹ گئی کہ اس کو یاد نہیں کتنی، پھر اس کے روزے اتنے چلے گئے کہ اس کو پتہ نہیں کتنے روزے گئے، پھر زکوٰۃ بھی کئی سالوں تک نہیں دیا، اس کا بھی کوئی حساب نہیں ہے، پھر کبھی روزے رکھے کبھی نہیں رکھے، نماز پڑھے نہیں پڑھے، پھر حقوق العباد میں بھی کوتاہی ہوئی، کسی کی غیبت کی، کسی کو مارا گالی دی، وہ کرے، لیکن جو جن کی غیبت کی، جن کو مارا، جن کو گالی دی گئی، وہ یا تو کانٹیکٹ میں نہیں ہے، بہت دور ہے، یا پھر وہ انتقال کر چکے ہیں، یہ گئے ہیں، تو ان سب گناہوں کو مطلب کیسے کیا جائے؟ سے گزارش کروں گا کہ آپ کا سوال، بھائی کے سوال کے دو حصے، پہلا حصہ یہ تھا کہ ایک آدمی نے کثرت سے نمازیں چھوڑی، روزے چھوڑے، زکوٰۃ چھوڑی، فرائض کو اس نے چھوڑتا رہا، اب اس کا کوئی حساب نہیں، وہ شخص اب کیا کرے؟ پہلی چیز یاد رکھی، بہت سارے لوگ نمازوں کو چھوڑتے ہیں پہلے اور بعد میں پھر اس کو خزا بول کر ہر نماز سے پہلے ایک بار پڑھتے ہیں، تو اس میں ایک مسئلہ آپ یاد رکھیں، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کو مجمع الفتح میں بڑے تفصیل سے ذکر کیا، وہ یہ ہے جو نماز چھوٹ جاتی ہے اس کی قضا ہے، جو چھوڑ دی جاتی ہے وہ فوت ہو جاتی ہے اس کی قضا، نہیں وہ نماز نہیں ہو سکتی ہے، مسئلہ ہم کو نہیں پتا ہوتا، جیسے ایک آدمی نماز اذان ہو گیا عصر کی، وہ جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے میرے بھائی نماز چھوڑ رہا، آپ کو پتا ہے وہ مسلمان ہے، وہ کہہ رہا ہے نہیں جاؤ تم جاؤ پڑھ کے، میں نہیں پڑھتا، یہ نماز کی قضا کبھی زندگی نہیں ہو سکتی، نماز ختم ہوگی، فوت ہوگی، اس نے جان مجھ کر فریضے کو ضائع کر دیا، یہ مسئلہ ہم کو پتا نہیں ہوتا، اس کی خزا ہوں گی ہی نہیں، اب جو چھوڑی گئی ایسی جان بوجھ کر پتا ہونے کے بعد بھی ساری نمازیں فوت ہوگی، اب نہیں، اللہ سے توبہ، علامہ میں لکھتے ہیں یہی ایک راستہ، باقی توبہ کرے راستہ نہیں،
तौबा करे, चूंकि जानबूझ के छोड़ा है ना, मालूम था, ठीक है। तो लिहाजा अगर इस कसरत से नमाज रोजा छूटा है तो जो छूट गया उसके लिए सिर्फ तौबा बाकी है, ठीक है। अब उसको पूरा करने के चक्कर में अगला भी रह जाएगा उसके हाथ से। 30 रोजे साल के नहीं हो रहे, अगर वो पिछले याद करना शुरू करे पता नहीं कितने हो, तो कई साल के रोजे हो जाएंगे। अब रब से सख्त तौबा करे, और तौबा करे, शदीद तौबा करे, सच्ची तौबा करे, और उसका असर ये होगा कि इसके बाद वो अमल कभी ना छोड़े, फिर नमाज रोजा ज़कात जो उसने छोड़ता है, ठीक है। तो तौबा इसका एक हल है, चूंकि आपने कहा कसरत से कहीं छोड़ा, जैसे कि 40 साल मुझे होश आए के दिन पे चलना चाहिए, अब क्या मेरे बालिग होने 10 साल से लेकर 40 साल 30 साल की नमाज रोजा थोड़ी हो सकता है। तौबा करे, ये इसका एक हल है इंशाल्लाह अज़ीज़, और आगे जो हो सकता है वो करे और शिद्दत से करे, और पिछले अमल के लिए हमेशा अल्लाह से माफी मांगे। रहा दूसरा सवाल का हिस्सा, हुकूक लिबाद में जो गुनाह इंसान से हो जाते हैं, जो बड़े गुनाह कबायर हैं जिनके लिए तौबा जरूरी है, जैसा कि गीबत भाई ने एक सवाल भी किया, गीबत कोई कर दे अब क्या करें, आदमी नहीं मिलता, फौत हो गया, पता नहीं कौन था, तो इस मामले में याद रखिए अगर किसी की आपने गीबत की है, अगर वो जिंदा है तो जाके माफ़ी मांगिए उससे कि मैंने ऐसा किया था, मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। ये दूसरा, अगर नहीं है जिंदा या बोलने से पता चलेगा कि और फितना होगा और शदीद होगा और उसको दिल को बहुत बुरा लगेगा, हालांकि अब तो अच्छा ताल्लुकात है, तो फिर उसके लिए उलमा ने लिखा मत बोलिए, लेकिन इतनी खैर ख्वाही कीजिए, इतनी दुआएं कीजिए कि लगे उसका हक अदा हो गया जितनी गीबत किया था। और लेकिन जिन लोगों को कहा था उनको क्लेरिफिकेशन दे जाकर कि मैंने उस दिन किया था गीबत, मतलब एक तो उससे माफ़ी मांगे जिसको बोला उससे भी मांगे, दूसरा उसको ना बोले इसलिए कि ज़्यादा तकलीफ हो सकती है उससे माफ़ी मांगे जिनके सामने कहा था, और एक शक्ल कि आदमी चला गया मिल नहीं रहा इंतकाल कर गया, तो इतनी दुआ करे उलमा लिखते हैं कि लगे कि गीबत के बदले उसका हक अदा हो गया, इतनी कसरत से दुआ। जैसे रास्ते में ट्रेन में जा रहे किसी की गीबत कर लिया, अरे कैसा मोटा आदमी अब चला गया हो अब नहीं मिलने वाले, उसको बुरा लगता है उसके मुंह पे कहते हैं ना, हाँ वो मोटा ठीक है गीबत ही तो है, जी आदमी वो सिफत है, लेकिन उसको बुरा लगेगा सामने बोले नहीं बोलना चाहिए। अब दुआ करे कि अल्लाह मैं दुआ करता हूँ उसके लिए कि हिदायत दे उसको, उस पर रहम करे और मेरे से गलती हुई थी, कभी मिला तो इंशाल्लाह नदाम। चूंकि बंदों के हक में क्या है, तौबा की शर्त क्या है, तो इंसान नादिम हो तौबा करे दोबारा अमल ना करे, और बंदों के हक में हो तो उसको लौटा दे बात करे बताए। तो अगर बंदों के ऐसे कोई भी हक हो, आपने गीबत कहा चोरी हो सकता है, चोरी की थी तो वापस चीज़ दे दे, अब बोल के देने फितने का चांस है तो गिफ्ट की शक्ल में दे दे, ठीक है। अब आदमी नहीं मिलता तो दुआ करे और उसके नाम से सदका कर दे वो पैसा, ठीक है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें अलग अलग आमाल के लिए इंसान इसी तरह कर सकता है। तो तौबा का दरवाज़ा मौत तक खुला है हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह, हम तौबा को अपनाएं। और तौबा और इस्तिग़फ़ार का हरगिज़ माना नहीं कि पिछला ख़त्म और नया चालू, इसका माना यह कि पिछला ख़त्म अब इंशाअल्लाह अज़ीज़ नहीं होने देंगे हम, ये है तौबा। तो इंसान तौबा करे इंशाअल्लाह इन मसाइल में, इंशाअल्लाह अज़ीज़ हो जाएंगे। और इसमें कोई स्पेसिफिक चीज़ें तो इंशाअल्लाह फिर आप उलमा से राबता करें, और अपना स्पेसिफिक मसला रखें तो फिर उसके लिए बता सकते हैं इस मसले का क्या मामला होगा और कैसे उसको हल किया जाए इंशाअल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीर। अगला सवाल इंशाअल्लाह ख़वातीन की जानिब से। अस्सलामु अलैकुम, आपकी एक हदीस है कि सबसे ज़्यादा औरतें जहन्नम में होगी, आप बताइए ऐसे कौन से अमाल हैं जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा बचा जा सकता। किसी ने सवाल किया है कि आपने एक हदीस कहा कि सबसे ज़्यादा औरतें जहन्नम में होंगी, आप बताइए ऐसे कौन से आमाल हैं जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा बचा जा सकता है। मतलब सवाल ये है कि खातून है और हदीस में चूँकि अल्फाज है जहन्नुम में औरतों की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत देखी, मतलब रोज़े क़यामत जो होने वाला है आपको पहले बताया गया गायब का ताकि उम्मत को आगाह कर दे, और आपने एक बार खुतबा दिया बुखारी की एक रिवायत और दीगर कुतुब में भी आता है, आपने वाज़ो नसीहत की औरतों के करीब गए, ईद का खुतबा था, फिर औरतों को वाज़ो नसीहत की तो और कहा कि मैंने तुम सदक़ात और खैरात करो, मैंने तुम्हें जहन्नुम में सबसे ज़्यादा देखा है, एक औरत उठी का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने हमको जहन्नुम में ज़्यादा क्यों देखा है, क्या अमल हम करती हैं, तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया जहन्नुम मैंने तुम्हें इसलिए ज़्यादा देखा है कि तुम एहसान करने वालों के एहसान को उतार देती हो और लान तान बहुत ज़्यादा करती हो। एहसान करने वालों के एहसान को उतार देना, वालिद ने एहसान किया एक बार नहीं किया तो बोले वालिद ने कुछ किया ही नहीं मेरे लिए, भाई ने सब कुछ किया एक बार कुछ नहीं लाया तो आज तक कुछ लाया ही नहीं किसी ने, शौहर ने सब कुछ किया सब कुछ दिया लेकिन एक बार नहीं कर पाया आज तक खैर तुमसे मिला ही नहीं, एहसान को उतार दिया। और दूसरा फरमाया लान तान बहुत करती हो, फौरन लान तान समझते ना कुछ हुआ कि बस इनका ऐसा हो बेड़ा गर्क हो फलां हो ऐसे लान तान करना समझा बहुत आसानी से, तो कहा ये वजूहात की बुनियाद पर मैंने तुम्हें जहन्नुम में ज़्यादा देखा है। तो लिहाजा जो सवाल था हम क्या किस चीज़ से बचे, अपने मतलब जो मर्द आपके लिए कोशिश करता है लोग, इसमें आपके वालिद भाई इसी तरह बेटा शौहर सब आते हैं, ना शुक्री ना करे, जो कुछ किया शुक्र अदा करे कि माशाल्लाह बहुत कुछ मिला। लेकिन औरतों में ये मादा आता इसलिए नहीं है कि अपने से ऊपर वालों को ज़्यादा देखते हैं नीचे वालों को नहीं,
مرد پریکٹیکلی بازار میں رہتے محلوں میں جاتے تو دیکھ لیتے ارے کتنا غریب یار ماشاء اللہ میرے کو اللہ نے اچھا رکھا, عورتیں ویسا نہیں موازنہ کرتی, ان کے پاس جتنا ہے نا تم نے اب تک نہیں لا کے دی. کمپیریزن اوپر سے, حدیث میں ہے کہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو, اس لیے کہ جب تم نیچے والوں کو دیکھو گے تم میں شکر گزاری کا مادہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا شکر ادا کرے جو نعمت اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہے اپنے شوہر کی, یا احسان کرنے والوں کے احسان کو اچانک نہ اتارے یا نا شکری نہ کرے. دوسرا لان تان نہ کرے, لانت سمجھتے نا کسی کو تمام خیر سے محروم ہونے کی بدعا دینا کہ اللہ اس کو رحم سے محروم کر دے, تمام خیر سے محروم کر دے, اس کو کہتے ہیں لانت ہو تجھ پر, مطلب اللہ محروم کر دے تجھ پر رحم نہ کرے. لانتان کی کثرت کی بنیاد پر, تو لہٰذا ان اعمال سے انشاءاللہ بچیں گی, تو یہ حل ہے. رہا معاملہ اس کے علاوہ, تو اس کے علاوہ پھر کامن چیز ہے, چونکہ حدیث میں خاص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دو, ورنہ جو مشرک عورت ہوں گی وہ بھی جائیں گی, منافق عورت ہیں وہ تو ہے ہی, لیکن یہ خاص وہ عمل جو مسلمان عورتوں میں پایا جائیں گا جس پہ اگر کنٹرول کرے انشاءاللہ تو پھر جو ہے اس وجہ سے زیادہ جائیں گے نا, تو انشاءاللہ وہ وجہ میں سے انشاءاللہ جس وہ خاتم بچ جائیں گی. رہا دیگر اعمال دیگر گناہ, تو اس کو ہم کو جانچنا اپنے نفس میں کیا, اس سے بچنے کی پھر ہم کوشش کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام شیخ مجاہد جاوید ہے اور میرا سوال ہے, عید الفطر کے بعد شرفی روزے جو ہوتے ہیں تو ان کی فضیلت ہے؟ پھر بھی میں شیخ سے کہوں گا. بھائی نے ایک سوال کیا کہ رمضان کے بعد جو روزے ہوتے ہیں جو شوال میں رکھتے ہیں, چھ روزے شرف روزے بولتے ہیں جن کا عام زبان میں, تو ان کی کیا فضیلت ہے؟ تو دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رمضان کے روزے رکھ کر بعد میں شوال میں چھ روزے رکھے, چاہے ایک ساتھ رکھے چاہے الگ الگ رکھے, متفرق رکھے یا ایک ساتھ رکھے, تو اس کا ثواب یہ ہے کہ اسے گویا سال بھر روزے رکھنے کا اجر ملے گا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کسی نیکی کو ایک جو انسان کرتا ہے دس تک اس کا ثواب دیتا ہے. جیسے کہ نمازیں ہم پر 50 فرض کی گئی تھی, کم کر کے 5 کی گئی, لیکن حکم یہ دیا گیا کہ ثواب 50 کا ملے گا. ٹھیک ہے, تو اسی طرح روزے ہم رکھتے ہیں 29 یا 30 مہینے کے روزے 30 ہوئے, ٹھیک ہے, اور اگر 6 اضافہ کرتے تو ہو گئے 36, اور سال میں دن ہوتے اسلامی کیلنڈر کے حساب سے 355, تو اگر انسان رکھ لے تو اس کو سال بھر روزے رکھنے کا اجر ملے گا. چونکہ حدیث میں الفاظ جو اس کے بعد 6 روزے رکھے ٹکڑوں میں توڑ توڑ کے ایک ساتھ, اسے گویا سال بھر روزے رکھنے کا اجر ملے گا, اس لیے کہ اللہ نے اجر کو 36 کو 360 کا اجر دے دیا. سمجھا, مطلب سال بھر روزے رکھنے کا اجر, جیسے 5 نمازیں 50 کا دیتی ہے, یہ 36 روزے آپ کو پورے سال روزے رکھنے کے برابر اجر ملے گا. تو لہٰذا اس کی کافی فضیلت ہے, بہت فضیلت ہے. ہمیں چاہیے کہ رمضان کے بعد ضرور ان روزوں کو بھی رکھیں, لیکن ان روزوں کو رمضان کے فوراً بعد 6 دن رکھنا بھی ضروری نہیں ہے, اور ان روزوں کی کوئی عید بھی نہیں ہوتی. یاد رکھیں, یہاں پر دو مسئلے ہیں, لوگ بولتے ہیں ایک ساتھ رکھنا, بس رمضان ہوتے اگلے دن سے شروع کر دیتے ہیں. آپ کبھی بھی رکھیے پورے مہینے میں, بعد میں بھی رکھیے چلتا ہے ایک دن میں, لیکن کمپلسری سمجھتے ہیں اگر 6 دن پہلے نہیں رکھے تو بولتے اب جان دو گیا, اور ساتویں دن عید بھی کرتے اس کی. ٹھیک ہے, تو اس کی کوئی عید نہیں, یاد رکھیے وہ روزے رکھنا ہے, کبھی بھی پورے مہینے میں آپ ان شاء اللہ اس کو رکھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. خواتین کی طرف سے ایک سوال یہ ہے کہ سر کیا جہنم کے اوپر ہی پل صراط ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر پل صراط پر سے نہ گزر پائے تو جہنم میں گر جائیں گے, تو کیا یہ صحیح ہے؟ کسی نے جو ہے پل صراط کے تعلق سوال کیا, تو پل صراط کے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر پل صراط پر نہ گزر پائے تو جہنم میں گر جائیں گے, تو کیا وہ اس کے اوپر ہے؟ تو دیکھیے پل صراط کے تعلق سے بہت زیادہ تفصیلات ہم کو نہیں ملتی کیا ہے, لیکن جو ملتی حدیث میں وہ یہ ہے کہ پل جو ہے یہ لگایا جائیں گا. اب جہنم نیچے ہوں گی یا نہیں ہوں گی اس کی بھی تفصیلات نہیں ہیں, یا بازو ہوں گی یا لوگ اس سے کٹ کے گریں گے, جو کٹنے کے الفاظ ہیں, جو لوگ اس پہ چلیں گے گناہگار وغیرہ ہوں گے, یا اس کے نیچے ہوں گی, واللہ عالم. ٹھیک ہے, لیکن لوگ اس پہ سے گزریں گے. حدیث میں بال سے زیادہ باریک ہے, تلوار سے زیادہ تیز ہے, اور اس کے اوپر کچھ کھوٹے جیسے ہک جیسی بھی چیزیں ہیں. جو لوگ گناہ گار تھے جب اس پہ سے گزریں گے ان کے جسمانی اعضا کٹ کٹ کر نیچے گرتے جائیں گے, آنکھ کے اندر گرتے جائیں گے, اور کچھ لوگوں کو ہک پکڑ کے کھینچ لیں گے. کچھ لوگ حدیث میں آتا ہے بجلی کی رفتار سے, آنکھ کے بند ہونے کی رفتار سے گزریں گے, کچھ لوگ بجلی کی رفتار سے گزریں گے, کچھ لوگ ایک جانور پہ بیٹھ کے جو رفتار سے گزرتے وہ, کچھ لوگ دھیرے دھیرے گزریں گے, اور کچھ لوگ گرتے پڑتے زخم کھاتے ہوئے جائیں گے, اور کچھ لوگوں کے اعضا کٹتے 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 آخر تک پہنچیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ظاہر سی بات ہے جن کے اعضا کٹ رہے ہیں گر رہے ہیں یہ ان کے اعمال کی بنیاد پہ ہوں گا, لیکن اس کی بالکل حقیقی کیفیت کیا ہے بہت زیادہ تفصیلات نہیں ملتی ہیں. میں نے لیکن پل صراط کے تعلق سے ایک جتنی ڈیٹیلس ملتی تھیں اتنی ڈیٹیلس کو جو ہے خبر سے حشر تک ایک عنوان رکھا ہوں, اس کے اندر جو ہم نے پچھلے سال لیا تھا, اب خبر سے حشر تک پل صراط کی پوری کیفیتیں میں نے اس میں بیان کرنے کی بہرحال کوشش کی ہے, تو اس میں آپ بہرحال اس کی تفصیلات دیکھ سکتے ہیں.
جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ ہم اسی پر آج کے اس نشست کا اختتام کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہم سبوں کے لیے کار خیر بنائے اور ہمیں جو بھی ہم نے سنا ہے اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.